पारा नंबर 21। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। اتل ما اوحي اليك من الكتاب واقم الصلاه ان الصلاه تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله اكبر والله يعلم ما تصنعون। आप सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम जिस किताब की आप सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की तरफ वही की गई है इसे पढ़कर सुनाएं और नमाज कायम करें कि नमाज हर बुराई और बदकारी से रोकने वाली है और अल्लाह का जिक्र बहुत बड़ी शय है और अल्लाह तुम्हारे कारोबार से खूब बाखबर है। मुख्तसर तफसीर। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की जिम्मेदारी सिर्फ कौली तबलीग तक महदूद नहीं है बल्कि उसे किरदार में मुजस्सम कर देना भी है और तजसीम का एक अहम तरीन जरिया नमाज का कयाम है। नमाज में दोनों खूबियां पाई जाती हैं, ये बुराइयों से रोकने वाली भी है और जिक्र खुदा भी है और जिक्र खुदा बहरहाल एक बड़ी शय है। मकसद ये है कि इंसान में बुराई न भी हो बल्कि बुराई का इम्कान भी हो तो उसे नमाज कायम करना चाहिए कि नमाज जिक्र खुदा है और नमाज से बालातर कोई शय नहीं है। वला तुजादिलु अहलल किताब इल्ला बिल्लती हिया अहसन इल्ला الذين ظلموا منهم وقولوا آمنا بالذي أنزل إلينا وأنزل إليكم وإلهنا وإلهكم واحد ونحن له مسلمون। और अहले किताब से मनाजरा ना करो मगर इस अंदाज से जो बेहतरीन अंदाज है अलावा इनके जो इनमें से जालिम है और ये कहो कि हम इस पर ईमान लाए हैं जो हमारी और तुम्हारी दोनों की तरफ नाजिल हुआ है और हमारा और तुम्हारा खुदा एक ही है और हम सब उसी के अताअत गुजार हैं। मुख्तसर तफसीर। कुरान मजीद जिलाल एहसन का अलम बरदार है और उसने इस राह में मुख्तलिफ असालीब ईजाद किए हैं जिनसे कोई साहिब अक्ल व इंसाफ इन्हराफ नहीं कर सकता। मिसाल के तौर पर बुतों की तर्दीद करने के लिए सिर्फ उनकी आजजी और बेकसी का नक्शा खींच दिया है कि ये न बात कर सकते हैं न नुकसान पहुंचा सकते हैं न फायदा पहुंचा सकते हैं तो क्या इसके बाद भी ये खुदा हो सकते हैं या आखरत के इस बात के लिए सिर्फ इतनी सी बात कह दी कि जिसने रोजे अव्वल बगैर किसी मादे के पैदा कर दिया है वो बाद में भी मिट्टी के ढेर से दोबारा पैदा कर सकता है या वजूदे परवरदिगार को साबित करने के लिए कलकत्ते कायनात का हवाला दे दिया कि कोई साहिब अक्ल कलकत बिला खालिक का तस्वुर भी नहीं कर सकता या इसी मुकाम पर कुरान के वही होने के लिए सिर्फ इतनी सी बात कह दी कि जब पैगंबर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने लिखा पढ़ा नहीं है और किसी उस्ताद और मदरसे का रुख नहीं किया तो वही के सहारे के बगैर इतना बड़ा कुरान किस तरह पेश कर सकते हैं या मुख्तलिफ मोजज़ात का मुतालिबा करने वालों के सामने खुद कुरान मजीद को पेश कर दिया कि जब इतने अजीम मोजज़े पर ईमान ना लाए तो बाकी जदीद तरीन मोजज़ात पर ईमान लाने की क्या तवक्को की जा सकती है और उनके पेश करने का महासिल क्या होगा। وكذلك أنزلنا إليك الكتاب فالذين آتيناهم الكتاب يؤمنون به ومن هؤلاء من يؤمن به وما يجحد بآياتنا إلا الكافرون। और इसी तरह हमने आप सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की तरफ किताब नाजिल की तो जिन लोगों को हमने किताब दी है वो इस किताब पर ईमान रखते हैं और इनमें से भी बाज़ लोग ईमान रखते हैं और हमारी आयात का इनकार काफिरों के अलावा कोई नहीं करता है। وَمَا كُنْتَ
كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك إذا لارتاب المبطلون. اور اے پیغمبر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس قرآن سے پہلے نہ کوئی کتاب پڑھتے تھے اور نہ اپنے ہاتھ سے کچھ لکھتے تھے ورنہ یہ اہل باطل شبہ میں پڑ جاتے. بل هو آیات بینات فی صدور الذین اوتوا العلم وما یجحد بآیاتنا الا الظالمون. در حقیقت یہ قرآن چند کھلی ہوئی آیتوں کا نام ہے جو ان کے سینوں میں محفوظ ہیں جنہیں علم دیا گیا ہے اور ہماری آیات کا انکار ظالموں کے علاوہ کوئی نہیں کرتا ہے. وَقَالُوا لَوْلَا أُنزِلَ عَلَيْهِ آيَاتٌ مِّن رَّبِّهِ قُلْ إِنَّمَا الْآيَاتُ عِندَ اللَّهِ وَإِنَّمَا أَنَا نَذِيرٌ مُّبِينٌ. اور یہ لوگ کہتے ہیں کہ آخر ان پر پروردگار کی طرف سے آیات کیوں نہیں نازل ہوتی ہیں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہہ دیجئے کہ آیات سب اللہ کے پاس ہیں اور میں تو صرف واضح طور پر عذاب الہی سے ڈرانے والا ہوں. اولم یکفہم انا انزلنا علیک الکتاب یتلا علیہم ان فی ذالک لرحمتا وذکرا لقوم یؤمنون. کیا ان کے لیے یہ کافی نہیں ہے کہ ہم نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر کتاب نازل کی ہے جس کی ان کے سامنے تلاوت کی جاتی ہے اور یقیناً اس میں رحمت اور ایماندار قوم کے لیے یاد دہانی کا سامان موجود ہے. قل کفا باللہ بینی وبینکم شہیدا یعلم ما فی السماوات والارض والذین آمنوا بالباطل وكفروا باللہ اولئک هم الخاسرون. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہہ دیجئے کہ ہمارے اور تمہارے درمیان گواہی کے لیے خدا کافی ہے جو آسمان اور زمین کی ہر چیز سے باخبر ہے اور جو لوگ باطل پر ایمان رکھتے ہیں اور اللہ کا انکار کرتے ہیں وہ یقیناً خسارہ اٹھانے والے لوگ ہیں. وَيَسْتَعْجِلُونَكَ بِالْعَذَابِ وَلَوْلَا أَجَلٌ مُسَمَّا لَجَاءَهُمُ الْعَذَابُ وَلَيَأْتِيَنَّهُمْ بَغْتَةً وَهُمْ لَا يَشْعُرُونَ. اور یہ لوگ عذاب کی جلدی کر رہے ہیں حالانکہ اگر اس کا وقت معین نہ ہوتا تو اب تک عذاب آ چکا ہوتا اور وہ اچانک ہی آئے گا جب انہیں شعور بھی نہ ہوگا. يَسْتَعْجِلُونَكَ بِالْعَذَابِ وَإِنَّ جَهَنَّمَ لَمُحِيطَةٌ بِالْكَافِرِينَ. یہ عذاب کی جلدی کر رہے ہیں حالانکہ جہنم یقیناً کافروں کو اپنے گھیرے میں لینے والا ہے. يَوْمَ يَغْشَاهُمُ الْعَذَابُ مِنْ فَوْقِهِمْ وَمِنْ تَحْتِ أَرْجُلِهِمْ وَيَقُولُ ذُوقُوا مَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ. جس دن عذاب انہیں اوپر سے اور نیچے سے ڈھانک لے گا اور کہے گا کہ اب اپنے اعمال کا مزہ. یا عبادی الذین آمنوا ان ارضی واسعت فإیای فاعبدون. میرے ایماندار بندو میری زمین بہت وسیع ہے لہذا میری ہی عبادت کرو. کل نفس ذائقت الموت ثم الینا ترجعون. ہر نفس موت کا مزہ چکھنے والا ہے اس کے بعد تم سب ہماری بارگاہ میں پلٹا کر لائے جاؤ گے. والذین آمنوا وعملوا الصالحات لنبوئنهم من الجنة غرفا تجری من تحتها الانہار خالدین فیها نعم اجر العاملین. اور جو لوگ ایمان لائے ہیں اور انہوں نے نیک اعمال کیے ہیں انہیں ہم جنت کے جھروکوں میں
جگہ دیں گے جن کے نیچے نہریں جاری ہوں گی اور وہ ہمیشہ انہی میں رہیں گے کہ یہ ان عمل کرنے والوں کا بہترین اجر ہے. الذين صبروا على ربهم يتوكلون جن لوگوں نے صبر کیا ہے اور اپنے پروردگار پر بھروسہ کرتے رہے ہیں. وَكَأَيِّن مِّن دَابَّةٍ لَا تَحْمِلُ رِزْقَهَا اللَّهُ يَرْزُقُهَا وَإِيَّاكُمْ وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ اور زمین پر چلنے والے بہت سے ایسے بھی ہیں جو اپنی روزی کا بوجھ نہیں اٹھا سکتے ہیں لیکن خدا انہیں اور تمہیں سب کو رزق دے رہا ہے اور وہ سب کی سننے والا اور سب کے حالات کا جاننے والا ہے. مختصر تفسیر. صدق اللہ العلی العظیم. اس روئے زمین پر کتنی ایسی مخلوقات پائی جاتی ہیں جو اپنا رزق فراہم کرنے کے قابل نہیں ہیں اور اپنا بوجھ بھی خود نہیں اٹھا سکتی ہیں. دوسروں کا کیا ذکر ہے, خود انسان ہی جب تک شکم مادر یا آغوش مادر میں رہتا ہے رزق کا بار اٹھانے کے قابل نہیں ہوتا ہے اور نہ اس کا کوئی انتظام کر سکتا ہے, لیکن اس کے باوجود پروردگار عالم اسے رزق عطا کرتا ہے اور کسی نہ کسی صورت سے اس تک پہنچا دیتا ہے. ایسی صورت میں اتنے واضح تجربے کے بعد انسان دشمنوں سے مرعوب ہو جائے کہ وہ معاشی ناکہ بندی کر دیں گے یا تبلیغ دین بند کر دے کہ معیشت خطرے میں پڑ جائے گی یا احکام الہیہ بیان نہ کرے کہ بانیان مجلس دوبارہ نہ بلائیں گے. تو یہ ایمان کی ایسی کمزوری ہے جو انسانوں کو جانوروں سے بدتر بنا دیتی ہے کہ جانور صبح سویرے صحرا کی طرف اس اعتماد سے نکل جاتا ہے کہ جس نے پیدا کیا ہے وہ رزق ضرور فراہم کرے گا, اور انسان رازق حقیقی کو چھوڑ کر بندوں کی خوشامد کرتا ہے اور انہی کو رزاق العباد تصور کر لیتا ہے. انا للہ و انا الیہ راجعون. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض وسخر الشمس والقمر ليقولن الله فأنا يؤفكون. اور اگر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان سے پوچھیں گے کہ آسمان و زمین کو کس نے پیدا کیا ہے اور آفتاب و مہتاب کو کس نے مسخر کیا ہے تو فوراً کہیں گے کہ اللہ, تو یہ کدھر بہ کے چلے جا رہے ہیں. اللہ يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له ان اللہ بكل شيء عليم. اللہ ہی جس کے رزق میں چاہتا ہے وسعت پیدا کر دیتا ہے اور جس کے رزق کو چاہتا ہے تنگ کر دیتا ہے, وہ ہر شے کا خوب جاننے والا ہے. ولئن سألتهم من نزل من السماء ماء فأحيا به الأرض من بعد موتها ليقولن الله قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعقلون. اور اگر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان سے پوچھیں گے کس نے آسمان سے پانی برسایا ہے اور پھر زمین کو مردہ ہونے کے بعد زندہ کیا ہے تو یہ کہیں گے کہ اللہ ہی ہے, تو پھر کہہ دیجئے کہ ساری حمد اللہ کے لیے ہے اور ان کی اکثریت عقل استعمال نہیں کر رہی ہے. وَمَا هَذِهِ الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا لَهْوٌ وَلَعِبٌ وَإِنَّ الدَّارَ الْآخِرَةَ لَهِيَ الْحَيَوَانُ لو كانوا يعلمون. اور یہ زندگانی دنیا ایک کھیل تماشے کے سوا کچھ نہیں ہے اور آخرت کا گھر ہمیشہ کی زندگی کا مرکز ہے اگر یہ لوگ کچھ جانتے اور سمجھتے ہو. فَإِذَا رَكِبُوا فِي الْفُلْكِ دَعَوُا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ فَلَمَّا نَجَّاهُمْ إِلَى الْبَرِّ إِذَا هُمْ يُشْرِكُونَ. پھر جب یہ لوگ کشتی میں سوار ہوتے ہیں تو ایمان و عقیدے کے پورے اخلاص کے ساتھ خدا کو پکارتے ہیں, پھر جب وہ نجات دے کر خشکی تک پہنچا دیتا ہے
تو فوراً شرک اختیار کر لیتے ہیں. لِيَكْفُرُوا بِمَا آتَيْنَاهُمْ وَلِيَتَمَتَّعُوا فَسَوْفَ يَعْلَمُونَ, تاکہ جو کچھ ہم نے عطا کیا ہے اس کا انکار کر دیں اور دنیا میں مزے اڑائیں تو عنقریب انہیں اس کا انجام معلوم ہو جائے گا. أَوَلَمْ يَرَوْا أَنَّا جَعَلْنَا حَرَمًا آمِنًا وَيُتَخَطَّفُ النَّاسُ مِنْ حَوْلِهِمْ أَفَبِالْبَاطِلِ يُؤْمِنُونَ وَبِنِعْمَةِ اللَّهِ يَكْفُرُونَ. کیا ان لوگوں نے نہیں دیکھا کہ ہم نے ان کے واسطے ایک محفوظ حرم بنا دیا ہے جس کے چاروں طرف لوگ اچک لیے جاتے ہیں, تو کیا یہ باطل پر ایمان رکھتے ہیں اور اللہ کی نعمت کا انکار کر دیتے ہیں؟ وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنِ افْتَرَى عَلَى اللَّهِ كَذِبًا أَوْ كَذَّبَ بِالْحَقِّ لَمَّا جَاءَهُ أَلَيْسَ فِي جَهَنَّمَ مَثْوًى لِلْكَافِرِينَ. اور اس سے بڑا ظالم کون ہے جو اللہ کی طرف جھوٹی باتوں کی نسبت دے یا حق کے آ جانے کے بعد بھی اس کا انکار کر دے, تو کیا جہنم میں کفار کا ٹھکانہ نہیں ہے؟ والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. اور جن لوگوں نے ہمارے حق میں جہاد کیا ہے ہم انہیں اپنے راستوں کی ہدایت کریں گے, اور یقینا اللہ حسن عمل کرنے والوں کے ساتھ ہے. قرآن مجید کا تیسرا سورہ, سورہ روم. بسم اللہ الرحمن الرحیم, شروع نام سے اللہ کے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے. الف لام میم, الف لام میم. غلبت الروم, روم والے مغلوب ہو گئے. فی ادنا الارض وهم من بعد غلبهم سیغلبون, قریب ترین علاقے میں, لیکن یہ مغلوب ہو جانے کے بعد ان قریب پھر غالب ہو جائیں گے. مختصر تفسیر. قرآن کریم کے معجزات میں سے ایک معجزہ قبر غیب بھی ہے کہ وہ آنے والے واقعات کے بارے میں حتم و جزم کے ساتھ بات کرتا ہے, اور پھر وہ واقعہ منظر عام پر بھی آ جاتا ہے. مثال کے طور پر روم کے عیسائی اہل کتاب اور فارس کے مجوسیوں کے درمیان جنگ ہوئی اور فارس کو فتح حاصل ہو گئی, تو کفار مکہ نے طنز کرنا شروع کر دیا کہ جس طرح اس لڑائی میں اہل کتاب کو کفار فارس کے مقابلے میں شکست ہوئی ہے, اسی طرح یہاں کی لڑائی میں ہمارے مقابلے میں قرآن والوں کو شکست ہوگی کہ کتاب خدا کسی کے کام آنے والی نہیں ہے. قرآن مجید نے مسلمانوں کی مایوسی کو دیکھ کر یہ اعلان کر دیا کہ 10 سال کے اندر اندر اس فتح کا نقشہ بدلنے والا ہے, اور اس وقت اہل کتاب پھر کامیاب ہو جائیں گے. چنانچہ ایسا ہی ہوا, اور 9 سال کے اندر اندر روم والے فارس والوں پر غالب آ گئے. اس واقعے سے دو اہم باتوں کا اندازہ ہوتا ہے. نمبر ایک, کفر کا مزاج ہمیشہ ایک ہی ہوتا ہے, اور وہ دین خدا کے مقابلے میں ذہنی یا عملی طور پر بہرحال متحد ہو جاتا ہے, چاہے آپس میں کتنا ہی شدید اختلاف کیوں نہ ہو. جس طرح کے آج کے تمام سپر پاورز اسلامی انقلاب کے مقابلے میں بالکل متحد ہیں, اگرچہ ان کے درمیان باہمی اختلافات بے تحاشا حد تک پائے جاتے ہیں. نمبر دو, مسلمانوں کو نصرت الہی سے مایوس نہیں ہونا چاہیے. رب العالمین پہلے مصائب کے ذریعے امتحان لیتا ہے, اس کے بعد صبر و ثبات کے ذریعے فاتح و مظفر و منصور بنا دیتا ہے. فی بضع سنین للہ الامر من قبل ومن بعد وَيَوْمَئِذٍ يَفْرَحُ الْمُؤْمِنُونَ, چند سال کے اندر اللہ ہی کے لیے اول و آخر ہر زمانے کا اختیار ہے, اور اسی دن صاحبان ایمان خوشی منائیں گے. بِنَصْرِ اللَّهِ يَنصُرُ مَن يَشَاءُ وَهُوَ الْعَزِيزُ الرَّحِيمُ, اللہ کی نصرت و امداد کے سہارے کہ وہ جس کی امداد چاہتا ہے کر دیتا ہے, اور وہ صاحب عزت بھی ہے اور مہربان بھی ہے.
وعد الله لا يخلف الله وعده ولكن أكثر الناس لا يعلمون. یہ اللہ کا وعدہ ہے اور اللہ اپنے وعدے کے خلاف نہیں کرتا ہے مگر لوگوں کی اکثریت اس حقیقت سے بھی بے خبر ہے. مختصر تفسیر. اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ لوگ اس بات سے بے خبر ہیں کہ خدا صادق الوعد ہے اور اپنے وعدے کے مطابق عمل ضرور کرتا ہے، بلکہ اس کا کھلا ہوا مطلب یہ ہے کہ ان کا طرز عمل اس قسم کا ہے جیسے انہیں یہ معلوم ہی نہیں ہے کہ خدا نے وعدہ کیا ہے تو اپنے وعدے کے خلاف نہیں کرے گا، اسے ضرور پورا کرے گا. يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون. یہ لوگ صرف زندگانی دنیا کے ظاہر کو جانتے ہیں اور آخرت کی طرف سے بالکل غافل ہیں. اولم يتفكروا في انفسهم ما خلق الله السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى وإن كثيرا من الناس بلقاء ربهم لكافرون. کیا ان لوگوں نے اپنے اندر فکر نہیں کی ہے کہ خدا نے آسمان و زمین اور اس کے درمیان کی تمام مخلوقات کو برحق ہی پیدا کیا ہے اور ایک معین مدت کے ساتھ، لیکن لوگوں کی اکثریت اپنے پروردگار کی ملاقات سے انکار کرنے والی ہے. اولم يسيروا في الارض فينظروا كيف كان عاقبت الذين من قبلهم كانوا اشد منهم قوه واثاروا الارض وعمروها اكثر مما عمروها وجاءتهم رسلهم بالبينات فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا انفسهم يظلمون. اور کیا ان لوگوں نے زمین میں سیر نہیں کی ہے کہ دیکھتے کہ ان سے پہلے والوں کا کیا انجام ہوا ہے جو طاقت میں ان سے زیادہ مضبوط تھے، اور انہوں نے زراعت کر کے زمین کو ان سے زیادہ آباد کر لیا تھا، اور ان کے پاس ہمارے نمائندے زیادہ کھلی ہوئی نشانیاں بھی لے کر آئے تھے. یقیناً خدا اپنے بندوں پر ظلم نہیں کرتا ہے بلکہ یہ لوگ خود ہی اپنے اوپر ظلم کرتے ہیں. مختصر تفسیر. انسان کو اپنے مادی حالات کی خوشحالی پر مغرور نہیں ہونا چاہیے اور اپنے قانے کے اندر رہنا چاہیے، ورنہ کتنی قومیں اس روئے زمین پر آباد ہوئیں اور ایک دن قاق کے اندر چلی گئیں کہ آج تک ان کا نام و نشان بھی نہیں مل رہا ہے، بلکہ زمین کی کھدائی میں ان کے تہذیبی اور تمدنی آثار تلاش کیے جا رہے ہیں، اور ان آثار سے اندازہ ہوتا ہے کہ ان کی تہذیب دور حاضر کی تہذیب سے زیادہ ترقی یافتہ تھی، لیکن اب اس کا وجود باقی نہیں رہ گیا. فنا ہو جانا انسان کا مقدر ہے اور ہر مخلوق کی ایک مدت معین ہے جس کے بعد اسے نہیں رہنا ہے، لیکن بدترین موت وہ ہے جو عذاب کے زیر اثر واقع ہو اور جس کا انجام آتش جہنم کے علاوہ کچھ نہ ہو. ثم كان عاقبة الذين أساءوا السوء أن كذبوا بآيات الله وكانوا بها يستهزئون. اس کے بعد برائی کرنے والوں کا انجام برا ہوا، انہوں نے خدا کی نشانیوں کو جھٹلا دیا اور برابر ان کا مذاق اڑاتے رہے. اللہ يبدأ الخلق ثم يعيده ثم إليه ترجعون. اللہ ہی تخلیق کی ابتدا کرتا ہے اور پھر پلٹا بھی دیتا ہے، اور پھر تم سب اسی کی بارگاہ میں واپس لے جائے جاؤ گے. وَيَوْمَ تَقُومُ السَّاعَةُ يُبْلِسُ الْمُجْرِمُونَ. اور جس دن قیامت قائم کی جائے گی اس دن سارے مجرمین مایوس ہو جائیں گے. وَلَمْ يَكُنْ لَهُمْ مِنْ
شركائهم شفعاء وكانوا بشركائهم كافرين. اور ان کے شرکا میں کوئی سفارش کرنے والا نہ ہوگا اور یہ خود بھی اپنے شرکا کا انکار کرنے والے ہوں گے. وَيَوْمَ تَقُومُ السَّاعَةُ يَوْمَئِذٍ يَتَفَرَّقُونَ. اور جس دن قیامت قائم ہوگی سب لوگ آپس میں گروہ میں تقسیم ہو جائیں گے. فَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ فَهُمْ فِي رَوْضَةٍ يُحْبَرُونَ. پس جو ایمان والے اور نیک عمل والے ہوں گے وہ باغ جنت میں نہال اور خوشحال ہوں گے. وَأَمَّا الَّذِينَ كَفَرُوا وَكَذَّبُوا بِآيَاتِنَا وَلِقَاءِ الْآخِرَةِ فَأُولَئِكَ فِي الْعَذَابِ مُحْضَرُونَ. اور جن لوگوں نے کفر اختیار کیا اور ہماری آیات اور روز آخرت کی ملاقات کی تکذیب کی وہ عذاب میں ضرور گرفتار کیے جائیں گے. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون. لہذا تم لوگ تسبیح پروردگار کرو اس وقت جب شام کرتے ہو اور جب صبح کرتے ہو. وله الحمد في السماوات والارض وعشيا وحين تظهرون. اور زمین و آسمان میں ساری حمد اسی کے لیے ہے اور عصر کے ہنگام اور جب دوپہر کرتے ہو. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الارض بعد موتها وكذلك تخرجون. وہ خدا زندہ کو مردہ سے اور مردہ کو زندہ سے نکالتا ہے اور زمین کو مردہ ہو جانے کے بعد پھر زندہ کرتا ہے اور اسی طرح ایک دن تمہیں بھی نکالا جائے گا. وَمِنْ آيَاتِهِ أَنْ خَلَقَكُمْ مِنْ تُرَابٍ ثُمَّ إِذَا أَنْتُمْ بَشَرٌ تَنْتَشِرُونَ. اور اس کی نشانیوں میں سے ایک یہ بھی ہے کہ اس نے تمہیں خاک سے پیدا کیا ہے اور اس کے بعد تم بشر کی شکل میں پھیل گئے ہو. وَمِنْ آيَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُمْ مِنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا وَجَعَلَ بَيْنَكُمْ مَوَدَّةً وَرَحْمَةً إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِقَوْمٍ يَتَفَكَّرُونَ. اور اس کی نشانیوں میں سے یہ بھی ہے کہ اس نے تمہارا جوڑا تم ہی میں سے پیدا کیا ہے تاکہ تمہیں اس سے سکون حاصل ہو اور پھر تمہارے درمیان محبت اور رحمت قرار دی ہے کہ اس میں صاحبان فکر کے لیے بہت سی نشانیاں پائی جاتی ہیں. مختصر تفسیر. آیہ کریمہ نے مختصر سے الفاظ میں اسلام کے پورے فلسفہ ازدواج کو واضح کر دیا ہے کہ اولاً تو اس کی بنیاد سکون زندگی ہے اور اسی لیے ہر ایک کا جوڑا اسی کے نو سے قرار دیا گیا ہے، ورنہ انسانی زندگی وحشت کا شکار ہو جاتی اور اس کا گھر وحشت کدا بن جاتا. دوسری طرف خدا نے دونوں کے درمیان مودت اور رحمت کا سلسلہ قائم کر دیا ہے، جو اس امر کی طرف اشارہ ہے کہ عقد میں کوئی ایسی بات نہیں ہونی چاہیے جو مودت و رحمت کے منافی ہو. اور ظاہر ہے کہ اگر عقد کی بنیاد مال یا جمال ہوگی تو مال کے ختم ہو جانے اور جمال کے ڈھل جانے کے بعد مودت کا خاتمہ ہو جائے گا، اور اسی طرح فریقین کے اخلاق اور کردار میں نقص ہوگا تو رحمت کا ماحول قائم نہ رہ سکے گا. لہذا ضرورت ہے کہ عقد کی بنیاد عقیدہ اور ایمان کو بنایا جائے اور برتاؤ بھی قانون اسلام کی روشنی میں کیا جائے، تاکہ نہ مودت میں فرق آ سکے نہ رحمت کا خاتمہ ہو سکے. جنسی روابط اور اولاد پیدا کرنا ایک ثانوی مسئلہ ہے. بنیادی طور پر عورت اور مرد ایک دوسرے کی زندگی کی ضرورت ہیں اور انہیں ایسا جامع و شرائط ہونا چاہیے جو سکون، مودت اور رحمت کے لیے مناسب ہو اور نظام میں قانوادگی کی تباہی اور بربادی نہ ہونے پائے. وَمِنْ آيَاتِهِ خَلْقُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَاخْتِلَافُ أَلْسِنَتِكُمْ وَأَلْوَانِكُمْ إن
إن في ذلك لآيات للعالمين اور اس کی نشانیوں میں سے آسمان و زمین کی خلقت اور تمہاری زبانوں اور تمہارے رنگوں کا اختلاف بھی ہے کہ اس میں صاحبانِ علم کے لیے بہت سی نشانیاں پائی جاتی ہیں وَمِنْ آيَاتِهِ مَنَامُكُمْ بِاللَّيْلِ وَالنَّهَارِ وَابْتِغَاؤُكُمْ مِنْ فَضْلِهِ إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِقَوْمٍ يَسْمَعُونَ اور اس کی نشانیوں میں سے یہ بھی ہے کہ تم رات اور دن کو آرام کرتے ہو اور پھر فضل خدا کو تلاش کرتے ہو کہ اس میں بھی سننے والی قوم کے لیے بہت سی نشانیاں پائی جاتی ہیں وَمِنْ آيَاتِهِ يُرِيكُمُ الْبَرْقَ خَوْفًا وَطَمَعًا وَيُنَزِّلُ مِنَ السَّمَاءِ مَاءً فَيُحْيِي بِهِ الْأَرْضَ بَعْدَ مَوْتِهَا إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون اور اس کی نشانیوں میں سے یہ بھی ہے کہ وہ بجلی کو خوف اور امید کا مرکز بنا کر دکھلاتا ہے اور آسمان سے پانی برساتا ہے پھر اس کے ذریعے مردہ زمین کو زندہ بناتا ہے بے شک اس میں بھی اس قوم کے لیے بہت سی نشانیاں ہیں جو عقل رکھنے والی ہیں وَمِنْ آيَاتِهِ أَن تَقُومَ السَّمَاءُ وَالْأَرْضُ بِأَمْرِهِ ثُمَّ إِذَا دَعَاكُمْ دَعْوَةً مِنَ الْأَرْضِ إِذَا أَنْتُمْ تَخْرُجُونَ اور اس کی نشانیوں میں سے یہ بھی ہے کہ آسمان و زمین اسی کے حکم سے قائم ہیں اور اس کے بعد وہ جب تم سب کو طلب کرے گا تو سب زمین سے یکبارگی برآمد ہو جائیں گے وَلَهُ مَن فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ كُلٌّ لَهُ قَانِتُونَ آسمان و زمین میں جو کچھ بھی ہے سب اسی کی ملکیت ہے اور سب اسی کے تابع فرمان ہے وَهُوَ الَّذِي يَبْدَأُ الْخَلْقَ ثُمَّ يُعِيدُهُ وَهُوَ أَهْوَنُ عَلَيْهِ وَلَهُ الْمَثَلُ الْأَعْلَى فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَهُوَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ اور وہی وہ ہے جو خلقت کی ابتدا کرتا ہے اور پھر دوبارہ بھی پیدا کرے گا اور یہ کام اس کے لیے بے حد آسان ہے اور اسی کے لیے آسمان اور زمین میں سب سے بہترین مثال ہے اور وہی سب پر غالب آنے والا اور صاحب حکمت ہے ضرب لكم مثلا من أنفسكم هل لكم مما ملكت أيمانكم من شركاء فيما رزقناكم فأنتم فيه سواء تخافونهم كخيفتكم أنفسكم كذلك نفصل الآيات لقوم يعقلون اس نے تمہارے لیے تمہاری ہی مثال بیان کی ہے کہ جو رزق ہم نے تم کو عطا کیا ہے کیا اس میں تمہارے مملوک غلام و کنیز میں کوئی تمہارا شریک ہے کہ تم سب برابر ہو جاؤ اور تمہیں ان کا خوف اسی طرح ہو جس طرح اپنے نفوس کے بارے میں خوف ہوتا ہے بے شک ہم اپنی نشانیوں کو صاحب عقل قوم کے لیے اسی طرح واضح کر کے بیان کرتے ہیں مختصر تفسیر انسان کس قدر ناانصاف واقع ہوا ہے کہ اپنے ہاتھ میں خدا کے دیے ہوئے چار پیسے بھی آ جائیں تو اپنے نوکر کو اپنی دولت میں شریک نہیں بنانا چاہتا اور ان مخلوقات کو جن کی خدا کے مقابلے میں کوئی حیثیت نہیں ہے انہیں خدائی میں شریک بنا دینا چاہتا ہے اور خدا کو وہ مرتبہ بھی دینے کے لیے تیار نہیں ہے جو اپنے واسطے ضروری سمجھتا ہے بل اتبع الذین ظلموا اہواءهم بغیر علم فمن یهدی من اضل اللہ وما لهم من ناصرین حقیقت یہ ہے کہ ظالموں نے بغیر جانے بوجھے اپنی خواہشات کا اتباع کر لیا ہے تو جس کو خدا گمراہی میں چھوڑ دے اسے کون ہدایت دے سکتا ہے اور ان کا تو کوئی ناصر و مددگار بھی نہیں ہے فَأَقِمْ وَجْهَكَ لِلدِّينِ حَنِيفًا
فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے رخ کو دین کی طرف رکھیں اور بادل سے کنارہ کش رہیں کہ یہ دین وہ فطرت الہی ہے جس پر اس نے انسانوں کو پیدا کیا ہے اور خلقت الہی میں کوئی تبدیلی نہیں ہو سکتی ہے. یقیناً یہی سیدھا اور مستحکم دین ہے مگر لوگوں کی اکثریت اس بات سے بالکل بے خبر ہے. مختصر تفسیر. اسلام دین فطرت ہے لیکن اس کے یہ معنی ہرگز نہیں ہے کہ انسان اپنی فطرت کے مطابق قوانین تیار کر لے اور اسی کا نام دین الہی یا اسلام رکھ دے. فطرت اس اوصاف اور سادہ طبیعت کا نام ہے جس میں کسی طرح کی سیاست، مصلحت، رسم، معاشرت اور مفروضات و مزعومات کی آمیزش نہ ہو. انسان ایسی فطرت کا ادراک کر لے تو اسے تمام قوانین مذہب فطرت کے مطابق نظر آئیں گے کہ اسلام کا کوئی قانون فطرت سلیم کے خلاف نہیں ہے. یہ انسان کی اپنی کمزوری ہے کہ اس نے فطرت کو سلیم نہیں رہنے دیا اور اسی لیے اسے مذہب کے احکام خلاف فطرت نظر آنے لگے ہیں. منیبین الیہ واتقوہ واقیموا الصلاة ولا تکونوا من المشرکین. تم سب اپنی توجہ خدا کی طرف رکھو اور اسی سے ڈرتے رہو. نماز قائم کرو اور خبردار مشرکین میں سے نہ ہو جانا. من الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا كل حزب بما لديهم فرحون. ان لوگوں میں سے جنہوں نے دین میں تفرقہ پیدا کیا ہے اور گروہ میں بٹ گئے ہیں پھر ہر گروہ جو کچھ اس کے پاس ہے اسی پر مست اور مگن ہے. وَإِذَا مَسَّ النَّاسَ ضُرٌّ دَعَوْا رَبَّهُمْ مُنِيبِينَ إِلَيْهِ ثُمَّ إِذَا أَذَاقَهُمْ مِنْهُ رَحْمَةً إِذَا فَرِيقٌ مِّنْهُمْ بِرَبِّهِمْ يُشْرِكُونَ. اور لوگوں کو جب بھی کوئی مصیبت چھو جاتی ہے تو وہ پروردگار کو پوری توجہ کے ساتھ پکارتے ہیں. اس کے بعد جب وہ رحمت کا مزہ چکھا دیتا ہے تو ان میں سے ایک گروہ شرک کرنے لگتا ہے. لِيَكْفُرُوا بِمَا آتَيْنَاهُمْ فَتَمَتَّعُوا فَسَوْفَ تَعْلَمُونَ. تاکہ جو کچھ ہم نے عطا کیا ہے اس کا انکار کر دے تو تم مزے کرو اس کے بعد تو تم سب کو معلوم ہی ہو جائے گا. أَمْ أَنزَلْنَا عَلَيْهِمْ سُلْطَانًا فَهُوَ يَتَكَلَّمُ بِمَا كَانُوا بِهِ يُشْرِكُونَ. کیا ہم نے ان کے اوپر کوئی دلیل نازل کی ہے جو ان سے ان کے شرک کے جواز کو بیان کرتی ہے؟ وَإِذَا أَذَقْنَا النَّاسَ رَحْمَةً فَرِحُوا بِهَا وَإِن تُصِبْهُمْ سَيِّئَةٌ بِمَا قَدَّمَتْ أَيْدِيهِمْ إِذَا هُمْ يَقْنَطُونَ. اور جب ہم انسانوں کو رحمت کا مزہ چکھا دیتے ہیں تو وہ خوش ہو جاتے ہیں اور جب انہیں ان کے سابقہ کردار کی بنا پر کوئی تکلیف پہنچ جاتی ہے تو وہ مایوسی کا شکار ہو جاتے ہیں. اَوَلَمْ يَرَوْا أَنَّ اللَّهَ يَبْسُطُ الرِّزْقَ لِمَنْ يَشَاءُ وَيَقْدِرُ إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِقَوْمٍ يُؤْمِنُونَ. تو کیا ان لوگوں نے نہیں دیکھا کہ خدا جس کے رزق میں چاہتا ہے وسعت پیدا کر دیتا ہے اور جس کے یہاں چاہتا ہے کمی کر دیتا ہے اور اس میں بھی صاحب ایمان قوم کے لیے اس کی نشانیاں ہیں. فَآتِ ذَا الْقُرْبَى حَقَّهُ وَالْمِسْكِينَ وَابْنَ السَّبِيلِ ذَلِكَ خَيْرٌ لِلَّذِينَ يُرِيدُونَ وَجْهَ اللَّهِ وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. اور تم قرابت دار مسکین اور غربت زدہ مسافر کو اس کا حق دے دو کہ یہ ان لوگوں کے حق میں خیر ہے جو رضا الہی کے طلبگار ہیں اور وہی حقیقتاً نجات حاصل کرنے والے ہیں. وَمَا آتَيْتُم
من ربا ليربو في أموال الناس فلا يربو عند الله وما آتيتم من زكاة تريدون وجه الله فأولئك هم المضعفون اور تم لوگ جو بھی سود دیتے ہو کہ لوگوں کے مال میں اضافہ ہو جائے تو خدا کے یہاں کوئی اضافہ نہیں ہوتا ہے ہاں جو زکاة دیتے ہو اور اس میں رضا خدا کا ارادہ ہوتا ہے تو ایسے لوگوں کو دگنا چوگنا دے دیا جاتا ہے مختصر تفسیر معاشیات کی دنیا میں سب سے بڑی مصیبت کا نام ہے سود سود وہ جال ہے جس میں غریبوں کو گرفتار کیا جاتا ہے سود وہ فریب ہے جس سے قوموں کو کاہل بنایا جاتا ہے سود وہ حربا ہے جس سے قوموں کی صلاحیتوں کو ضائع اور برباد کیا جاتا ہے سود وہ راستہ ہے جس سے قوموں کا استحصال کیا جا رہا ہے سود کے بارے میں ظاہری تصور یہ ہے کہ اس سے مال میں اضافہ ہو جاتا ہے حالانکہ بے برکت اضافہ کبھی اضافہ کہے جانے کے قابل نہیں ہوتا اضافہ زکات کے ذریعے ہوتا ہے جس میں مال بظاہر ہاتھ سے نکل جاتا ہے لیکن واقعاً اس میں برکت ہو جاتی ہے برکت کا پہچاننا بھی ہر انسان کے بس کا کام نہیں ہے شیطان اس نقطے کی طرف متوجہ ہونے کا موقع ہی نہیں دیتا کہ زکات و صدقات سے مال میں برکت پیدا ہو جاتی ہے انسان حلال و حرام کو ایک ایک کر کے یا بخل و کنجوسی سے کام لے کر 1,00,000 روپیہ اکٹھا کر لیتا ہے اس کے بعد کسی مہلک بیماری میں مبتلا ہو جاتا ہے تو اپنے طرز عمل اور بخل کی تعریف کرتا ہے کہ ہم نے یہ سرمایہ نہ جمع کیا ہوتا تو آج کیا ہوتا اور یہ بھول جاتا ہے کہ اگر اس نے اس طرح کا سرمایہ جمع نہ کیا ہوتا تو شاید خدا اس کے نکلنے کا انتظام بھی نہ کرتا اور شاید بیماری ہی قریب نہ آتی لیکن انسان کو اس اسلامی فکر کی توفیق کہاں حاصل ہوتی ہے وہ تو بالکل بندہ دنیا ہو کر رہ گیا ہے اور اسی بندگی میں مست اور مگن رہتا ہے اللہ الذی خلقکم ثم رزقکم ثم یمیتکم ثم یحییکم هل من شركائكم من يفعل من ذلكم من شيء سبحانه وتعالى عما يشركون اللہ ہی وہ ہے جس نے تم سب کو خلق کیا ہے پھر روزی دی ہے پھر موت دیتا ہے پھر زندہ کرتا ہے کیا تمہارے شرکا میں کوئی ایسا ہے جو ان میں سے کوئی کام انجام دے سکے خدا ان تمام چیزوں سے جنہیں یہ سب شریک بنا رہے ہیں پاک و پاکیزہ اور بلند و برتر ہے ظہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس لیذیقہم بعض الذی عملوا لعلہم یرجعون لوگوں کے ہاتھوں کی کمائی کی بنا پر فساد خشکی اور تری ہر جگہ غالب آ گیا ہے تاکہ خدا ان کے کچھ اعمال کا مزہ چکھا دے تو شاید یہ لوگ پلٹ کر راستے پر آ جائیں قل سیروا فی الارض فانظروا کیف کان عاقبت الذین من قبل کان اکثرهم مشرکین آپ کہہ دیجئے کہ ذرا زمین میں سیر کر کے دیکھو کہ تم سے پہلے والوں کا کیا انجام ہوا ہے جن کی اکثریت مشرک تھی فَأَقِمْ وَجْهَكَ لِلدِّينِ الْقَيِّمِ مِنْ قَبْلِ أَنْ يَأْتِيَ يَوْمٌ لَا مَرَدَّ لَهُ مِنَ اللَّهِ يَوْمَئِذٍ يَصَّدَّعُونَ اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے رخ کو مستقیم اور مستحکم دین کی طرف رکھیں قبل اس کے کہ وہ دن آ جائے جس کی واپسی کا کوئی امکان نہیں ہے اور جس دن لوگ پریشان ہو کر الگ الگ ہو جائیں گے من كفر فعليه كفره ومن عمل صالحا فلأنفسهم يمهدون جو کفر کرے گا وہ اپنے کفر کا ذمہ دار ہوگا
اور جو لوگ نیک عمل کر رہے ہیں وہ اپنے لیے راہ ہموار کر رہے ہیں. لیجزی الذین آمنوا وعملوا الصالحات من فضله انه لا يحب الكافرين. تاکہ خدا ایمان اور نیک عمل کرنے والوں کو اپنے فضل سے جزا دے سکے کہ وہ کافروں کو دوست نہیں رکھتا ہے. وَمِنْ آيَاتِهِ أَن يُرْسِلَ الرِّيَاحَ مُبَشِّرَاتٍ وَلِيُذِيقَكُم مِّن رَّحْمَتِهِ وَلِتَجْرِيَ الْفُلْكُ بِأَمْرِهِ وَلِتَجْرِيَ الْفُلْكُ بِأَمْرِهِ وَلِتَبْتَغُوا مِنْ فَضْلِهِ وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ. اور اس کی نشانیوں میں سے ایک یہ بھی ہے کہ وہ ہواؤں کو خوشخبری دینے والا بنا کر بھیجتا ہے اور اس لیے بھی کہ تمہیں اپنی رحمت کا مزہ چکھائے اور اس کے حکم سے کشتیاں چلیں اور تم اپنا رزق حاصل کر سکو اور شاید اس طرح شکر گزار بھی بن جاؤ. مختصر تفسیر. پروردگار عالم کی بے پناہ نعمتوں میں سے ایک نعمت یہ ہوا بھی ہے جو بظاہر تو نظر نہیں آتی اور انتہائی سبک ہوتی ہے کہ انسان کو اس سے کسی طرح کی گرانی کا احساس نہیں ہوتا ہے، لیکن اس کے باوجود وہ بے شمار فائدوں کی حامل ہے جن میں سے چند کا تذکرہ خود آیت میں بھی کیا گیا ہے. نمبر ایک، ہوا مستقبل کی خوشخبری دینے والی ہے. انسان کس قدر مسرور و مطمئن ہو جاتا ہے جب ہوا اس امر کی خبر دیتی ہے کہ اس کے پیچھے بارش آنے والی ہے، چاہے اس کے آنے میں تاخیر ہی کیوں نہ ہو جائے. نمبر دو، ہوا رحمت کا ذائقہ اپنے ہمراہ لے کر آتی ہے اور اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ خالق کائنات اپنی مخلوق پر کس قدر مہربان ہے کہ اسے سانس لینے کے لیے ایک وسیلہ فراہم کر دیا ہے، ورنہ اس کا دم گھٹ جاتا اور وہ فنا کے گھاٹ اتر جاتا. نمبر تین، ہوا کشتیوں کے چلانے کا ذریعہ ہے. ہوا نہ ہوتی تو دریا کے مسافر ایک مقام پر جم کر رہ جاتے اور باہمی مواصلات کا نظام ختم ہو جاتا. دور حاضر میں بادبانی کشتیوں کا رواج ختم ہو گیا ہے تو فضائی سفر بھی موجے ہوا پر ہی ہو رہا ہے اور ریڈیو ٹیلی ویژن کا پورا نظام بھی ہوائی موجوں پر ہی قائم ہے. نمبر چار، ہوا رزق خدا کا بہترین وسیلہ ہے اور انسان کو زمین اور آسمان سے سارا رزق ہوا ہی کے ذریعے فراہم ہوتا ہے. نمبر پانچ، ہوا شکر خدا کا بہترین سہارا ہے، بشرطیہ یہ کہ انسان نعمت شناس ہو اور احسان فراموش نہ ہو. وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا مِن قَبْلِكَ رُسُلًا إِلَىٰ قَوْمِهِمْ فَجَاءُوكُمْ بِالْبَيِّنَاتِ فَانْتَقَمْنَا مِنَ الَّذِينَ أَجْرَمُوا وَكَانَ حَقًّا عَلَيْنَا نَصْرُ الْمُؤْمِنِينَ. اور ہم نے تم سے پہلے بہت سے رسول ان کی قوموں کی طرف بھیجے ہیں جو ان کے پاس کھلی ہوئی نشانیاں لے کر آئے، پھر ہم نے مجرمین سے انتقام لیا اور ہمارا فرض تھا کہ ہم صاحبان ایمان کی مدد کریں. اللہ الذي يرسل الرياح فتثير سحابا فيبسطه في السماء كيف يشاء ويجعله كسفا فترى الودق يخرج من خلاله فإذا أصاب به من يشاء من عباده إذا هم يستبشرون. اللہ ہی وہ ہے جو ہواؤں کو چلاتا ہے تو وہ بادلوں کو اڑاتی ہے، پھر وہ ان بادلوں کو جس طرح چاہتا ہے آسمان میں پھیلا دیتا ہے اور اسے ٹکڑے کر دیتا ہے اور اس کے درمیان سے پانی برساتا ہے، پھر یہ پانی ان بندوں تک پہنچ جاتا ہے جن تک وہ پہنچانا چاہتا ہے تو وہ خوش ہو جاتے ہیں. وَإِن كَانُوا مِن
قبل أن ينزل عليهم من قبله لمبلسين اگرچہ وہ اس بارش کے نازل ہونے سے پہلے مایوسی کا شکار ہو گئے تھے فانظر الى آثار رحمت اللہ کیف یحیی الارض بعد موتها ان ذلك لمحیی الموتى وهو على كل شيء قدیر اب تم رحمت خدا کے ان آثار کو دیکھو کہ وہ کس طرح زمین کو مردہ ہو جانے کے بعد زندہ کر دیتا ہے بے شک وہی مردوں کو زندہ کرنے والا ہے اور وہی ہر شے پر قدرت رکھنے والا ہے وَلَئِنْ أَرْسَلْنَا رِيحًا فَرَأَوْهُ مُصْفَرًا لَظَلُّوا مِن بَعْدِهِ يَكْفُرُونَ اور اگر ہم زہریلی ہوا چلا دیتے اور یہ ہر طرف موسم خزاں جیسی زردی دیکھ لیتے تو بالکل ہی کفر اختیار کر لیتے فَإِنَّكَ لَا تُسْمِعُ الْمَوْتَى وَلَا تُسْمِعُ الصُّمَّ الدُّعَاءَ إِذَا وَلَّوْ مُدْبِرِينَ تو آپ مردوں کو اپنی آواز نہیں سنا سکتے ہیں اور بہروں کو بھی نہیں سنا سکتے ہیں جب وہ منہ پھیر کر چل دیں وَمَا أَنتَ بِهَادِ الْعُمْيِ عَنْ ضَلَالَتِهِمْ إن تسمع إلا من يؤمن بآياتنا فهم مسلمون اور آپ اندھوں کو بھی ان کی گمراہی سے ہدایت نہیں کر سکتے ہیں آپ تو صرف ان لوگوں کو سنا سکتے ہیں جو ہماری آیتوں پر ایمان رکھتے ہیں اور مسلمان ہیں اللہ الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبة يخلق ما يشاء وهو العليم القدير اللہ ہی وہ ہے جس نے تم سب کو کمزوری سے پیدا کیا ہے پھر کمزوری کے بعد طاقت عطا کی ہے اور پھر طاقت کے بعد کمزوری اور ضعیفی قرار دی ہے وہ جو چاہتا ہے پیدا کر دیتا ہے کہ وہ صاحب علم بھی ہے اور صاحب قدرت بھی ہے مختصر تفسیر انسان تخلیق کے کتنے مراحل سے گزرتا ہے کہ وہ ابتدا میں نطفہ و علقہ کی منزل میں انتہائی کمزوری میں ہوتا ہے کہ جس کا جی چاہے اس کو ضائع اور برباد کر دے اس میں مقاومت کی کوئی صلاحیت نہیں ہوتی ہے اس کے بعد جوانی کی منزلوں میں طاقت اور توانائی آ جاتی ہے تو اس قدر طاقتور ہو جاتا ہے کہ آسمانوں پر کمند فکر ڈالنے لگتا ہے اور ستاروں کو مسخر کرنے لگتا ہے اس کے بعد ضعیفی کی منزل میں پھر اس قدر کمزور ہو جاتا ہے کہ گویا ابتدائی منزل پھر پلٹ کر آ جاتی ہے اور انسان کسی قابل نہیں رہ جاتا ہے اس کے بعد بھی انسان عبرت حاصل نہیں کر رہا ہے اور مغرور و متکبر ہو جاتا ہے اور اسے یہ شعور بھی نہیں رہ جاتا کہ جس نے ان مختلف مراحل سے گزارا ہے وہی صاحب اختیار اور اقتدار کا مالک ہے انسان خود کچھ نہیں ہے وَيَوْمَ تَقُومُ السَّاعَةُ يُقْسِمُ الْمُجْرِمُونَ مَا لَبِثُوا غَيْرَ سَاعَةٍ كَذَلِكَ كَانُوا يُؤْفَكُونَ اور جس دن قیامت قائم ہوگی اس دن مجرمین قسم کھا کر کہیں گے کہ وہ ایک ساتھ سے زیادہ دنیا میں نہیں ٹھہرے ہیں درحقیقت یہ اسی طرح دنیا میں بھی افترا پردازیاں کیا کرتے تھے وَقَالَ الَّذِينَ أُوتُوا الْعِلْمَ وَالْإِيمَانَ لَقَدْ لَبِثْتُمْ فِي كِتَابِ اللَّهِ إِلَى يَوْمِ الْبَعْثِ فَهَذَا يَوْمُ الْبَعْثِ وَلَكِنَّكُمْ كُنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ اور جن لوگوں کو علم اور ایمان دیا گیا ہے وہ کہیں گے کہ تم لوگ کتاب خدا کے مطابق قیامت کے دن تک ٹھہرے رہے تو یہ قیامت کا دن ہے لیکن تم لوگ بے خبر بنے ہوئے ہو فَيَوْمَئِذٍ لَا يَنفَعُ الَّذِينَ ظَلَمُوا مَعْذِرَتُهُمْ وَلَا هُمْ يُسْتَعْتَبُونَ پھر آج ظالموں کو نہ کوئی معذرت فائدہ پہنچائے گی اور نہ ان کی کوئی بات سنی جائے گی
ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل ولئن جئتهم بآية ليقولن الذين كفروا إن أنتم إلا مبطلون. اور ہم نے اس قرآن میں ہر طرح کی مثال بیان کر دی ہے اور اگر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ساری نشانیاں لے کر بھی آ جائیں تو کافر یہی کہیں گے کہ آپ لوگ صرف اہل باطل ہیں. كذلك يطبع الله على قلوب الذين لا يعلمون. بے شک اسی طرح خدا ان لوگوں کے دلوں پر مہر لگا دیتا ہے جو علم رکھنے والے نہیں ہیں. مختصر تفسیر: یہ علامت ہے کہ انسان لا علمی اور بے خبری کا مظاہرہ پہلے کرتا ہے اور خدا کی طرف سے مہر بعد میں لگائی جاتی ہے کہ یہ انسان ایمان لانے والا نہیں ہے، اور نہ یہ کہ خدا مہر پہلے لگا دے اور انسان اس کے بعد ایمان نہ لے آئے، کہ اس طرح جب لازم آ جائے گا جو عدالت پروردگار کے خلاف ہے. فَاصْبِرْ إِنَّ وَعْدَ اللَّهِ حَقٌّ وَلَا يَسْتَخِفَّنَّكَ الَّذِينَ لَا يُوقِنُونَ. لہذا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صبر سے کام لیں کہ خدا کا وعدہ برحق ہے، اور خبردار جو لوگ یقین اس امر کا نہیں رکھتے ہیں وہ آپ کو ہلکا نہ بنا دے. قرآن مجید کا 31 سورہ، سورہ لقمان. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع نام سے اللہ کے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے. الف لام میم. الف لام میم. تلک آیات الکتاب الحکیم. یہ حکمت سے بھری ہوئی کتاب کی آیتیں ہیں. ہدی ورحمت للمحسنین. جو ان نیک کردار لوگوں کے لیے ہدایت اور رحمت ہے. الذین یقیمون الصلاة ویؤتون الزکاة وهم بالآخرة هم یوقنون. جو نماز قائم کرتے ہیں اور زکات ادا کرتے ہیں اور آخرت پر یقین رکھتے ہیں. اولئک علی هدی من ربهم واولئک هم المفلحون. یہی لوگ اپنے پروردگار کی طرف سے ہدایت پر ہیں اور یہی فلاح پانے والے ہیں. مختصر تفسیر: دنیا میں کون سا انسان ہے جو ہدایت اور نجات کا طلبگار نہ ہو؟ قرآن مجید نے بار بار اس موضوع پر اپنا فیصلہ سنایا ہے کہ جن کے کردار میں اقام الصلاۃ اور ادائے زکات ہے وہی لوگ ہدایت یافتہ ہیں اور وہی فلاح پانے والے ہیں. اس کے علاوہ کوئی شخص بھی نجات یافتہ نہیں ہے. نماز عبد و معبود کے درمیان مضبوط رشتے اور محکم تعلق کی نگرانی کا نام ہے، اور زکات بندگان خدا کی زندگی کے احساس اور کمزوروں کی امداد اور حب مال و دولت سے بے نیازی کا اعلان ہے. نماز و زکات جمع ہو جائیں تو انسان کا انفرادی اور اجتماعی کردار مکمل ہو جاتا ہے، اور وہ واقعاً ہدایت یافتہ اور کامیاب کہے جانے کے قابل ہو جاتا ہے. وَمِنَ النَّاسِ مَن يَشْتَرِي لَهْوَ الْحَدِيثِ لِيُضِلَّ عَن سَبِيلِ اللَّهِ بِغَيْرِ عِلْمٍ وَيَتَّخِذَهَا هُزُوًا أُولَئِكَ لَهُمْ عَذَابٌ مُهِينٌ. لوگوں میں ایسا شخص بھی ہے جو مہمل باتوں کو خریدتا ہے تاکہ ان کے ذریعے بغیر سمجھے بوجھے لوگوں کو رائے خدا سے گمراہ کرے اور آیات الہیہ کا مذاق اڑائے. در حقیقت ایسے ہی لوگوں کے لیے دردناک عذاب ہے.
وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِ آيَاتُنَا وَلَّى مُسْتَكْبِرًا كَأَن لَّمْ يَسْمَعْهَا كَأَنَّ فِي أُذُنَيْهِ وَقْرًا فَبَشِّرْهُ بِعَذَابٍ أَلِيمٍ. اور جب اس کے سامنے آیات الہیہ کی تلاوت کی جاتی ہے تو اکڑ کر منہ پھیر لیتا ہے جیسے اس نے کچھ سنا ہی نہیں ہے اور جیسے اس کے کان میں بہرا پن ہے. ایسے شخص کو دردناک عذاب کی بشارت دے دیجئے. ان الذين امنوا وعملوا الصالحات لهم جنات النعيم. بے شک جو لوگ ایمان لائے اور انہوں نے نیک اعمال کیے ان کے لیے نعمتوں سے بھری ہوئی جنت ہے. خالدين فيها وعد الله حقا وهو العزيز الحكيم. وہ اسی میں ہمیشہ رہنے والے ہیں کہ یہ خدا کا برحق وعدہ ہے اور وہ صاحب عزت بھی ہے اور صاحب حکمت بھی ہے. خلق السماوات بغير عمد ترونها وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وبث فيها من كل دابة وأنزلنا من السماء ماء فأنبتنا فيها من كل زوج كريم. اسی نے آسمانوں کو بغیر ستون کے پیدا کیا ہے تم دیکھ رہے ہو اور زمین میں بڑے بڑے پہاڑ ڈال دیے ہیں کہ تم کو لے کر جگہ سے ہٹنے نہ پائے اور ہر طرح کے جانور پھیلا دیے ہیں اور ہم نے آسمان سے پانی برسایا ہے اور اس کے ذریعے زمین میں ہر قسم کا نفیس جوڑا پیدا کر دیا ہے. هذا خلق الله فأروني ماذا خلق الذين من دونه بل الظالمون في ضلال مبين. یہ خدا کی تخلیق ہے تو کافروں اب تم دکھلاؤ کہ اس کے علاوہ تمہارے خداؤں نے کیا پیدا کیا ہے اور حقیقت یہ ہے کہ یہ ظالمین کھلی ہوئی گمراہی میں مبتلا ہے. مختصر تفسیر. کس قدر حسین انداز استدلال ہے کہ اسلام کے خدا نے اپنی خدائی کے مظاہرے اور مرقے پیش کر دیے ہیں اور زمین سے آسمان تک اس کے ثبوت فراہم کر دیے ہیں. اب اگر کفر والے کسی اور خدا کے قائل ہیں تو وہ بھی اپنے خدا کے آثار قدرت کا مظاہرہ کریں اور اگر نہیں کر سکتے ہیں تو واقعیت کا اقرار کرتے ہوئے راہ راست پر آ جائیں اور دیوانگی سے کام نہ لیں. وَلَقَدْ آتَيْنَا لُقْمَانَ الْحِكْمَةَ أَنِ اشْكُرْ لِلَّهِ وَمَن يَشْكُرْ فَإِنَّمَا يَشْكُرُ لِنَفْسِهِ وَمَن كَفَرَ فَإِنَّ اللَّهَ غَنِيٌّ حَمِيدٌ. اور ہم نے لقمان کو حکمت عطا کی کہ پروردگار کا شکریہ ادا کرو اور جو بھی شکریہ ادا کرتا ہے وہ اپنے ہی فائدے کے لیے کرتا ہے اور جو کفران نعمت کرتا ہے اسے معلوم رہے کہ خدا بے نیاز بھی ہے اور قابل حمد و ثنا بھی ہے. مختصر تفسیر. آیات کریمہ کے علاوہ جناب لقمان علیہ السلام کی حکمت کے تذکرے کتب سیرت و تاریخ میں بکثرت پائے جاتے ہیں. مثال کے طور پر وہ ایک غلام تھے اور آقا نے تمام غلاموں کو پھل توڑنے کے لیے باغ میں بھیج دیا. سب نے پھل کھا لیے. لقمان نے انکار کر دیا تو واپس آ کر سب نے الٹی شکایت کر دی. مالک نے لقمان سے پوچھا تو انہوں نے قے کی دوا سب کو دلوائی کے قے کرائی جائے. چنانچہ ایسا ہی ہوا اور سب کے پیٹ سے مال حرام برآمد ہو گیا اور لقمان کی عزت میں مزید اضافہ ہو گیا. سچ ہے حرام کھانے والوں کو ایک نہ ایک دن ذلت کا سامنا کرنا پڑتا ہے اور مال حرام سے پرہیز کرنے والوں کو عزت اور مال حرام سے پرہیز کرنے والوں کی عزت کا محافظ پروردگار عالم ہے.
وَإِذْ قَالَ لُقْمَانُ لِابْنِهِ وَهُوَ يَعِظُهُ يَا بُنَيَّ لَا تُشْرِكْ بِاللَّهِ إِنَّ الشِّرْكَ لَظُلْمٌ عَظِيمٌ. اور اس وقت کو یاد کرو جب لقمان نے اپنے فرزند کو نصیحت کرتے ہوئے کہا کہ بیٹا خبردار کسی کو خدا کا شریک نہ بنانا کہ شرک بہت بڑا ظلم ہے. وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ حَمَلَتْهُ أُمُّهُ وَهْنًا عَلَى وَهْنٍ وَفِصَالُهُ فِي عَامَيْنِ أَنِ اشْكُرْ لِي وَلِوَالِدَيْكَ إِلَيَّ الْمَصِيرُ. اور ہم نے انسان کو ماں باپ کے بارے میں نصیحت کی ہے کہ اس کی ماں نے دکھ پر دکھ سہ کر اسے پیٹ میں رکھا ہے اور اس کی دودھ بڑھائی بھی 2 سال میں ہوئی ہے کہ میرا اور اپنے ماں باپ کا شکریہ ادا کرو کہ تم سب کی باز گشت میری ہی طرف ہے. وَإِن جَاهَدَاكَ عَلَىٰ أَن تُشْرِكَ بِي مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ فَلَا تُطِعْهُمَا وَصَاحِبْهُمَا فِي الدُّنْيَا مَعْرُوفًا وَاتَّبِعْ سَبِيلَ مَنْ أَنَابَ إِلَيَّ ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. اور اگر تمہارے ماں باپ اس بات پر زور دیں کہ کسی ایسی چیز کو میرا شریک بناؤ جس کا تمہیں علم نہیں ہے تو خبردار ان کی اطاعت نہ کرنا لیکن دنیا میں ان کے ساتھ نیکی کا برتاؤ کرنا اور اس کے راستے کو اختیار کرنا جو میری طرف متوجہ ہو اور اس کے بعد تم سب کی بازگشت میری طرف ہے اور اس وقت میں بتاؤں گا کہ تم لوگ کیا کر رہے تھے. یا بنی انہا ان تکم اثقال حبت من خردل فتکن فی صخرة او فی السماوات او فی الارض یأتی بها اللہ ان اللہ لطیف خبیر. بیٹا نیکی یا بدی ایک رائی کے دانے کے برابر ہو اور کسی پتھر کے اندر ہو یا آسمانوں پر ہو یا زمینوں کی گہرائیوں میں ہو تو خدا روز قیامت ضرور اسے سامنے لائے گا کہ وہ لطیف بھی ہے اور باخبر بھی ہے. یا بنی اقم الصلاة وامر بالمعروف وانہ عن المنکر واصبر على ما اصابك ان ذلك من عزم الامور. بیٹا نماز قائم کرو نیکیوں کا حکم دو برائیوں سے منع کرو اور اس راہ میں جو مصیبت پڑے اس پر صبر کرو کہ یہ بہت بڑی ہمت کا کام ہے. مختصر تفسیر. حیرت ہے کہ آج کے صاحبان علم و فہم مزاج قرآن سے اس قدر دور ہو گئے ہیں کہ قرآن حکیم لقمان کی نصیحتوں میں نماز، زکوٰۃ اور امر بالمعروف نہی عن المنکر کا ذکر کرتا ہے اور انہیں یہ تذکرے مذہب کی توہین یا اس کا استخفاف نظر آتے ہیں. وَلَا تُصَعِّرْ خَدَّكَ لِلنَّاسِ وَلَا تَمْشِ فِي الْأَرْضِ مَرَحًا إِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ كُلَّ مُخْتَالٍ فَخُورٍ. اور خبردار لوگوں کے سامنے اکڑ کر منہ نہ پھلا لینا اور زمین میں غرور کے ساتھ نہ چلنا کہ خدا اکڑنے والے اور مغرور کو پسند نہیں کرتا ہے. مختصر تفسیر. امیر المؤمنین علیہ السلام نے کس قدر بلیغ جملہ ارشاد فرمایا ہے جو مغرور اور متکبر افراد کے لیے تازیانہ عبرت ہے. آپ فرماتے ہیں کہ غرور سے زیادہ وحشتناک کوئی تنہائی نہیں ہے اور تواضع سے زیادہ وسیع کوئی رشتہ نہیں ہے. وَقُصِرْ فِي مَشْيِكَ وَاغْضُضْ مِن صَوْتِكَ إِنَّ أَنْكَرَ الْأَصْوَاتِ لَصَوْتُ الْحَمِيرِ. اور اپنی رفتار میں میانہ روی سے کام لینا اور اپنی آواز کو دھیما رکھنا کہ سب سے بدتر آواز گدھے کی آواز ہوتی ہے جو بلا سبب بھونڈے انداز سے چیختا رہتا. أَلَمْ تَرَوْا أَنَّ اللَّهَ سَخَّرَ لَكُمْ
ما في السماوات وما في الأرض وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير. کیا تم لوگوں نے نہیں دیکھا کہ اللہ نے زمین و آسمان کی تمام چیزوں کو تمہارے لیے مسخر کر دیا ہے اور تمہارے لیے تمام ظاہری اور باطنی نعمتوں کو مکمل کر دیا ہے اور لوگوں میں بعض ایسے بھی ہیں جو علم و ہدایت اور روشن کتاب کے بغیر بھی خدا کے بارے میں بحث کرتے ہیں. وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ اتَّبِعُوا مَا أَنزَلَ اللَّهُ قَالُوا بَلْ نَتَّبِعُ مَا وَجَدْنَا عَلَيْهِ آبَاءَنَا أَوَلَوْ كَانَ الشَّيْطَانُ يَدْعُوهُمْ إِلَى عَذَابِ السَّعِيرِ. اور جب ان سے کہا جاتا ہے کہ جو کچھ اللہ نے نازل کیا ہے اس کا اتباع کرو تو کہتے ہیں کہ ہم اس کا اتباع کرتے ہیں جس پر اپنے باپ دادا کو عمل کرتے دیکھا ہے، چاہے شیطان ان کو عذاب جہنم کی طرف دعوت دے رہا ہو. وَمَن يُسْلِمْ وَجْهَهُ إِلَى اللَّهِ وَهُوَ مُحْسِنٌ فَقَدِ اسْتَمْسَكَ بِالْعُرْوَةِ الْوُثْقَى وَإِلَى اللَّهِ عَاقِبَةُ الْأُمُورِ. اور جو اپنا روح حیات خدا کی طرف موڑ دے اور وہ نیک کردار بھی ہو تو اس نے ریسمان ہدایت کو مضبوطی سے پکڑ لیا ہے اور تمام امور کا انجام اللہ کی طرف ہے. مختصر تفسیر. رسی کی ایک خصوصیت یہ ہے کہ اس کے دو سرے ہوتے ہیں، ایک آب حیات کی طرف ہوتا ہے اور ایک انسان کے ہاتھ میں ہوتا ہے، اور اسی کے ذریعے اس پانی کو حاصل کیا جاتا ہے جسے انسان کی زندگانی کہا جاتا ہے. قانون الہی بھی ایک ریسمان ہدایت کی حیثیت رکھتا ہے جس کا ایک رخ پروردگار کی طرف ہوتا ہے کہ یہ قانون اسی کی طرف سے آتا ہے، اور ایک رخ بندے کی طرف ہوتا ہے کہ یہ قانون بندوں ہی کی نجات و فلاح کے لیے بنایا گیا ہے. انسان کا فرض ہے کہ اس مضبوط رسی کو پکڑا رہے تاکہ پروردگار عالم سے رشتہ عبودیت استوار رہے اور منزل نجات تک پہنچنا آسان رہے. لیکن اس تمسک کی دو بنیادی شرائط ہیں، ایک کا نام ہے تسلیم اور دوسری کا نام ہے احسان. مالک کی بارگاہ میں سر تسلیم کم نہ ہو تو ریسمان ہدایت سے تمسک ناممکن ہے، کہ ریسمان اسی کی طرف سے نازل ہوتی ہے. اور بندوں کے ساتھ احسان اور نیک برتاؤ نہ ہو تو یہ تسلیم اور سپردگی صرف ایک تصور ہے جس کی تصدیق نہیں کی جا سکتی ہے. جو انسان اپنے کو مالک کے حوالے کر دیتا ہے وہ اپنی کل کائنات کو اس کی مخلوقات کے فائدے کے لیے وقف کر دیتا ہے اور اس کے وجود سے انانیت کا جذبہ بالکل ختم ہو جاتا ہے. وَمَن كَفَرَ فَلَا يَحْزُنكَ كُفْرُهُ إِلَيْنَا مَرْجِعُهُمْ فَنُنَبِّئُهُمْ بِمَا عَمِلُوا إِنَّ اللَّهَ عَلِيمٌ بِذَاتِ الصُّدُورِ. اور جو کفر اختیار کر لے اس کے کفر سے تم کو رنجیدہ نہیں ہونا چاہیے، کہ سب کی بازگشت ہماری ہی طرف ہے اور اس وقت ہم بتائیں گے کہ انہوں نے کیا کیا ہے، بے شک اللہ دلوں کے رازوں کو بھی جانتا ہے. نمتعهم قلیلا ثم نضطرهم الى عذاب غلیظ. ہم انہیں تھوڑے دن تک آرام دیں گے اور پھر سخت ترین عذاب کی طرف کھینچ کر لے آئیں گے. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون. اور اگر آپ ان سے سوال کریں کہ زمین و آسمان کا خالق کون ہے تو کہیں گے کہ اللہ، تو پھر کہیے کہ ساری حمد اللہ کے لیے ہے
اور ان کی اکثریت بالکل جاہل ہے. لله ما في السماوات والأرض إن الله هو الغني الحميد. اللہ ہی کے لیے زمین و آسمان کی تمام چیزیں ہیں اور وہی بے نیاز بھی ہے اور قابل ستائش بھی. ولو أن ما في الأرض من شجرة أقلام والبحر يمده من بعده سبعة أبحر ما نفدت كلمات الله إن الله عزيز حكيم. اور اگر روئے زمین کے تمام درخت قلم بن جائیں اور سمندر کا سہارا دینے کے لیے سات سمندر اور آ جائیں تو بھی کلمات الہی تمام ہونے والے نہیں ہیں، بے شک اللہ صاحب عزت بھی ہے اور صاحب حکمت بھی ہے. ما خلقكم ولا بعثكم الا كنفس واحده ان الله سميع بصير. تم سب کی خلقت اور تم سب کا دوبارہ زندہ کرنا سب ایک ہی آدمی جیسا ہے اور اللہ یقیناً سب کچھ سننے والا اور دیکھنے والا ہے. أَلَمْ تَرَ أَنَّ اللَّهَ يُولِجُ اللَّيْلَ فِي النَّهَارِ وَيُولِجُ النَّهَارَ فِي اللَّيْلِ وَسَخَّرَ الشَّمْسَ وَالْقَمَرَ كُلٌّ يَجْرِي إِلَى أَجَلٍ مُسَمًّى وَأَنَّ اللَّهَ بِمَا تَعْمَلُونَ خَبِيرٌ. کیا تم نے نہیں دیکھا کہ خدا ہی رات کو دن میں اور دن کو رات میں داخل کرتا ہے اور اس نے چاند اور سورج کو مسخر کر دیا ہے کہ سب ایک معین مدت تک چلتے رہیں گے اور اللہ تمہارے تمام اعمال سے باخبر ہے. ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه الباطل وأن الله هو العلي الكبير. یہ سب اسی لیے ہے کہ خدا معبود برحق ہے اور اس کے علاوہ جس کو بھی یہ لوگ پکارتے ہیں وہ سب باطل ہے اور اللہ بلند و بالا اور بزرگ و برتر ہے. أَلَمْ تَرَ أَنَّ الْفُلْكَ تَجْرِي فِي الْبَحْرِ بِنِعْمَةِ اللَّهِ لِيُرِيَكُمْ مِنْ آيَاتِهِ إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِكُلِّ صَبَّارٍ شَكُورٍ. کیا تم نے نہیں دیکھا کہ نعمت خدائی سے کشتیاں دریا میں چل رہی ہیں تاکہ وہ تمہیں اپنی نشانیاں دکھلائے کہ اس میں تمام صبر و شکر کرنے والوں کے لیے بڑی نشانیاں پائی جاتی ہیں. وَإِذَا غَشِيَهُم مَوْجٌ كَالظُّلَلِ دَعَوُا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ فَلَمَّا نَجَّاهُمْ إِلَى الْبَرِّ فَمِنْهُمْ مُقْتَصِدٌ وما يجحد بآياتنا إلا كل ختار كفور. اور جب سائبانوں کی طرح کوئی موج انہیں ڈھانکنے لگتی ہے تو دین کے پورے اخلاص کے ساتھ خدا کو آواز دیتے ہیں اور جب وہ نجات دے کر خشکی تک پہنچا دیتا ہے تو اس میں سے کچھ ہی اعتدال پر رہ جاتے ہیں اور ہماری آیات کا انکار غدار اور ناشکر افراد کے علاوہ کوئی نہیں کرتا ہے. یا ایھا الناس اتقوا ربکم واخشوا یوما لا یجزی والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شیئا إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. انسانوں اپنے پروردگار سے ڈرو اور اس دن سے ڈرو جس دن نہ باپ بیٹے کے کام آئے گا اور نہ بیٹا باپ کے کچھ کام آ سکے گا، بے شک اللہ کا وعدہ برحق ہے، لہذا تمہیں زندگانی دنیا دھوکے میں نہ ڈال دے اور خبردار کوئی دھوکہ دینے والا بھی تمہیں دھوکہ نہ دے سکے. ان
إِنَّ اللَّهَ عِندَهُ عِلْمُ السَّاعَةِ وَيُنَزِّلُ الْغَيْثَ وَيَعْلَمُ مَا فِي الْأَرْحَامِ وَمَا تَدْرِي نَفْسٌ مَاذَا تَكْسِبُ غَدًا وَمَا تَدْرِي نَفْسٌ مَاذَا تَكْسِبُ غَدًا وَمَا تَدْرِي نَفْسٌ بِأَيِّ أَرْضٍ تَمُوتُ إِنَّ اللَّهَ عَلِيمٌ خَبِيرٌ. یقیناً اللہ ہی کے پاس قیامت کا علم ہے اور وہی پانی برساتا ہے اور شکم کے اندر کا حال جانتا ہے اور کوئی نفس یہ نہیں جانتا ہے کہ وہ کل کیا کمائے گا اور کسی کو نہیں معلوم ہے کہ اسے کس زمین پر موت آئے گی. بے شک اللہ جاننے والا اور باخبر ہے. مختصر تفسیر. یوں تو پروردگار عالم کے پاس کائنات کے ذرے ذرے کا علم ہے اور کوئی شے اس کے علم سے بعید نہیں ہے، لیکن اس نے چند باتوں کا خصوصیت کے ساتھ تذکرہ کیا ہے جن میں کوئی انسان اس کا شریک نہیں ہے. مثلا قیامت کا علم کہ اس نے اسے اپنے پاس محفوظ رکھا ہے، اور اس سے الگ ہو جانے کے بعد انسان کے پاس اس علم کا کوئی ذریعہ نہیں ہے. یا بارش کا علم کہ انسان آثار و علامات سے یہ تو معلوم کر سکتا ہے کہ پانی کب برسے گا، لیکن یہ معلوم کرنے کا کوئی ذریعہ نہیں ہے کہ یہ آثار و علامات کب پیدا ہوں گی. یہی حال شکم کے اندر کا ہے کہ وسائل و آلات صرف اس قدر بتا سکتے ہیں کہ جنین لڑکا ہے یا لڑکی، گورا ہے یا کالا، چھوٹا ہے یا بڑا، موٹا ہے یا دبلا، لیکن خدائی علم اس سے کہیں وسیع تر ہے. جیسا کہ امیر المومنین علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ وہ یہ سب جانتا ہے کہ بچہ لڑکا ہے یا لڑکی، خوبصورت ہے یا بدصورت، سقی ہے یا بقیل، شقی ہے یا سعید، اور کون جہنم کا ایندھن بنے گا اور کون جنت میں انبیاء اکرام کا رفیق و ہمدم رہے گا. یہی حال روزی اور موت کا بھی ہے کہ یہ دونوں بھی اس کے علم میں ہیں، اور ان کے حالات و وسائل بھی بالکل ایک جیسے ہیں، اور انسان دونوں کی خصوصیات سے بالکل ناواقف اور بے بہرا ہے. قرآن مجید کا 32 سورہ، سورہ سجدہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع نام سے اللہ کے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے. الف لام میم. الف لام میم. تنزيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين. بے شک اس کتاب کی تنزیل عالمین کے پروردگار کی طرف سے ہے. مختصر تفسیر. تنزیل قرآن کا تذکرہ کرتے ہوئے رب العالمین اور ربکا کا حوالہ دینا اس بات کا ثبوت ہے کہ قرآن کا نزول ایک نظام ربوبیت کے تحت ہوا ہے، اور اس کا منشا عالمین کی فکری اور ذہنی تربیت کرنا ہے. اس میں بشارت ہے تو وہ بھی ذہنی تربیت کے لیے ہے، اور انذار کا کام انجام دیا گیا ہے تو وہ بھی انسان کی فکری اور عملی تربیت کے لیے ہی ہے. قرآن کو تصنیف و تالیف کے رخ سے دیکھنا چاہیے، اور اس کا نظام تربیت بشر سے الگ کر دینا بے شمار مسائل پیدا کر سکتا ہے، اور اس کے اس پہلو کی طرف متوجہ ہو جانا تمام مسائل کو تنہا حل کرنے والا پہلو ہے کہ تربیت کے لیے جس وقت جو بات ضروری اور مناسب ہوتی ہے وہی کہی جاتی ہے، اور اس میں عام انداز تصنیف و تالیف کا لحاظ نہیں رکھا جاتا. اس کا قیاس عام کتابوں پر جائز نہیں ہے، اور نہ اس میں اس اسلوب کو تلاشی کیا جا سکتا ہے. ام یقولون افتراہ بل هو الحق من ربك لتنذر قوما ما اتاهم من نذیر من قبلك لعلهم يهتدون. کیا ان لوگوں کا کہنا یہ ہے کہ یہ رسول کا افتراء ہے؟ ہرگز نہیں، یہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پروردگار کی طرف سے برحق ہے، تاکہ آپ
صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس قوم کو ڈرائیں جس کی طرف آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پہلے کوئی ڈرانے والا رسول نہیں آیا ہے کہ شاید یہ ہدایت یافتہ ہو جائیں. الله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام ثم استوى على العرش ما لكم من دونه من ولي ولا شفيع أفلا تتذكرون. الله وہ ہے جس نے آسمان و زمین اور اس کی تمام درمیانی مخلوقات کو 6 دن کے اندر پیدا کیا ہے اور اس کے بعد عرش پر اپنا اقتدار قائم کیا ہے اور تمہارے لیے اس کو چھوڑ کر کوئی سرپرست یا سفارش کرنے والا نہیں ہے، کیا تمہاری سمجھ میں یہ بات نہیں آ رہی ہے؟ يدبر الأمر من السماء إلى الأرض ثم يعرج إليه في يوم كان مقداره 1000 سنة مما تعدون. وہ خدا آسمان سے زمین تک کے امور کی تدبیر کرتا ہے، پھر یہ امر اس کی بارگاہ میں اس دن پیش ہوگا جس کی مقدار تمہارے حساب کے مطابق 1000 سال کے برابر ہوگی. ذلك عالم الغيب والشهادة العزيز الرحيم. وہ خدا حاضر و غائب سب کا جاننے والا اور صاحب عزت و مہربان ہے. الذي احسن كل شيء خلقه وبدأ خلق الانسان من طين. اس نے ہر چیز کو حسن کے ساتھ بنایا ہے اور انسان کی خلقت کا آغاز مٹی سے کیا ہے. ثم جعل نسله من سلالة من ماء مهين. اس کے بعد اس کی نسل کو ایک ذلیل پانی سے قرار دیا ہے. ثم سواه ونفخ فيه من روحه وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. اس کے بعد اسے برابر کر کے اس نے اپنی روح پھونک دی ہے اور تمہارے لیے کان، آنکھ اور دل بنا دیے ہیں، مگر تم بہت کم شکریہ ادا کرتے ہو. مختصر تفسیر. یہ روح حیات ہے جس نے ایک حقیر اور ذلیل قطرہ نجس کی پیداوار کو اشرفیت کا لباس عطا کر دیا، ورنہ روح خداوندی سے علیحدگی اختیار کر لی جائے تو انسان ایک قطرہ نجس سے زیادہ کچھ نہیں ہے. اے کاش انسان اس کرم اور اس رب کی قدر و قیمت کا اندازہ کرتا اور بہر صورت اس رب کو برقرار رکھتا. وقالوا أإذا ضللنا في الأرض أإنا لفي خلق جديد بل هم بلقاء ربهم كافرون. اور یہ کہتے ہیں کہ اگر ہم زمین میں گم ہو گئے تو کیا نئی خلقت میں پھر ظاہر کیے جائیں گے؟ بات یہ ہے کہ یہ اپنے پروردگار کی ملاقات کے منکر ہیں. قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم الى ربكم ترجعون. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہہ دیجئے کہ تم کو وہ ملک الموت زندگی کی آخری منزل تک پہنچائے گا جو تم پر تعینات کیا گیا ہے، اس کے بعد تم سب پروردگار کی بارگاہ میں پیش کیے جاؤ گے. وَلَوْ تَرَا اِذِ الْمُجْرِمُونَ نَاكِسُوا رُؤُوسِهِمْ عِندَ رَبِّهِمْ رَبَّنَا أَبْصَرْنَا وَسَمِعْنَا فَارْجِعْنَا نَعْمَلْ صَالِحًا إِنَّا مُوقِنُونَ. اور کاش آپ دیکھتے جب مجرمین پروردگار کی بارگاہ میں سر جھکائے کھڑے ہوں گے، پروردگار ہم نے سب دیکھ لیا اور سن لیا، اب ہمیں دوبارہ واپس کر دے کہ ہم نیک عمل کریں، بے شک ہم یقین کرنے والوں میں ہیں. مختصر تفسیر. مادی عذاب سے کہیں زیادہ سخت یہ روحانی عذاب ہے کہ مجرم معبود کی بارگاہ میں سر جھکائے کھڑا ہے اور ہر طرح کی منت و سماجت کے باوجود کوئی فائدہ نہیں ہو رہا ہے اور اس کی کوئی درخواست قابل قبول نہیں ہے، اور ارحم الراحمین بھی یہ کہہ رہا ہے کہ ہم نے تم کو نظر انداز کر دیا ہے
اور یہ طے کر دیا ہے کہ جہنم کو مجرمین سے بہرحال بھر دینا ہے۔ ظاہر ہے کہ عذاب جہنم تو بعد کا مرحلہ ہے، ایسا مایوس کن جواب اور ایسی سخت تحدید تو عذاب جہنم سے بھی کہیں زیادہ سخت اور دردناک ہے۔ وَلَوْ شِئْنَا لَآتَيْنَا كُلَّ نَفْسٍ هُدَاهَا وَلَكِنْ حَقَّ الْقَوْلُ مِنِّي لَأَمْلَأَنَّ جَهَنَّمَ مِنَ الْجِنَّةِ وَالنَّاسِ أَجْمَعِينَ۔ اور ہم چاہتے تو جبرن ہر نفس کو اس کی ہدایت دے دیتے، لیکن ہماری طرف سے یہ بات طے ہو چکی ہے کہ ہم جہنم کو جنات اور تمام گمراہ انسانوں سے بھر دیں گے۔ فذوقوا بما نسيتم لقاء يومكم هذا إنا نسيناكم وذوقوا عذاب الخلد بما كنتم تعملون۔ لہذا تم لوگ اس بات کا مزہ چکھو کہ تم نے آج کی دن کی ملاقات کو بھلا دیا تھا تو ہم نے بھی تم کو نظر انداز کر دیا ہے، اب اپنے گزشتہ اعمال کے بدلے دائمی عذاب کا مزہ چکھو۔ انما یؤمن بآیاتنا الذین اذا ذکروا بها خروا سجدا وسبحوا بحمد ربهم وهم لا يستكبرون۔ ہماری آیتوں پر ایمان لانے والے افراد بس وہ ہیں جنہیں آیات کی یاد دلائی جاتی ہے تو سجدے میں گر پڑتے ہیں اور اپنے رب کی حمد و ثنا کی تسبیح کرتے ہیں اور تکبر نہیں کرتے ہیں۔ تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون۔ ان کے پہلو بستر سے الگ رہتے ہیں اور وہ اپنے پروردگار کو خوف اور طمع کی بنیاد پر پکارتے رہتے ہیں اور ہمارے دیے ہوئے رزق سے ہماری راہ میں انفاق کرتے رہتے ہیں۔ فلا تعلم نفس ما اخفی لهم من قرۃ اعین جزاء بما كانوا يعملون۔ بس کسی نفس کو نہیں معلوم ہے کہ اس کے لیے کیا کیا خنکیے چشم کا سامان چھپا کر رکھا گیا ہے جو ان کے اعمال کی جزا ہے۔ افمن کان مؤمنا کمن کان فاسقا لا یستوون۔ کیا وہ شخص جو صاحب ایمان ہے اس کی مثل ہو جائے گا جو فاسق ہے؟ ہرگز نہیں، دونوں برابر نہیں ہو سکتے۔ مختصر تفسیر۔ مفسرین نے نقل کیا ہے کہ حضرت علی علیہ السلام اور ولید بن عتبہ کے درمیان کسی موضوع پر بحث ہو گئی۔ ولید نے کہا کہ میری زبان آپ سے زیادہ فصیح ہے اور میرا نیزہ آپ سے زیادہ تیز تر اور میری قوت دفاع آپ سے زیادہ مستحکم ہے، تو آپ نے اس پرغرور انداز بیان کو پسند نہ فرمایا اور یہ آیت کریمہ نازل ہوئی کہ مومن اور فاسق ایک جیسے نہیں ہو سکتے، جس کا مقصد یہ ہے کہ مومن کی شان تواضع اور انکسار ہے اور اس کا کام غرور و تعلی سے نہیں ہے، یہ فاسقوں کا کاروبار ہے اور انہی کو زیب دیتا ہے۔ اما الذین آمنوا وعملوا الصالحات فلہم جنات المأوی نزلا بما كانوا یعملون۔ جو لوگ ایمان لائے ہیں اور انہوں نے نیک اعمال کیے ہیں ان کے لیے آرام کرنے کی جنت ہے جو ان کے اعمال کی جزا ہے۔ وَأَمَّا الَّذِينَ فَسَقُوا فَمَأْوَاهُمُ النَّارُ كُلَّمَا أَرَادُوا أَن يَخْرُجُوا مِنْهَا أُعِيدُوا فِيهَا وَقِيلَ لَهُمْ ذُوقُوا عَذَابَ النَّارِ الَّذِي كُنْتُمْ بِهِ تُكَذِّبُونَ۔ اور جن لوگوں نے فسق اختیار کیا ہے ان کا ٹھکانہ جہنم ہے کہ جب اس سے نکلنے کا ارادہ کریں گے تو بارہ پلٹا دیے جائیں گے اور کہا جائے گا کہ اس جہنم کی آگ کا مزہ چکھو جس کا تم انکار کیا کرتے تھے۔ وَلَنُذِيقَنَّهُمْ
من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون. اور ہم یقیناً بڑے عذاب سے پہلے انہیں معمولی عذاب کا مزہ چکھائیں گے کہ شاید اسی طرح راہ راست پر پلٹ آئیں. وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ ذُكِّرَ بِآيَاتِ رَبِّهِ ثُمَّ أَعْرَضَ عَنْهَا إِنَّا مِنَ الْمُجْرِمِينَ مُنْتَقِمُونَ. اور اس سے بڑا ظالم کون ہے جسے آیاتِ الٰہیہ کی یاد دلائی جائے اور پھر اس سے اعراض کرے؟ تو ہم یقیناً مجرمین سے انتقام لینے والے ہیں. وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ فَلَا تَكُنْ فِي مِرْيَةٍ مِّن لِقَائِهِ وَجَعَلْنَاهُ هُدًى لِبَنِي إِسْرَائِيلَ. اور ہم نے موسیٰ کو بھی کتاب عطا کی ہے، لہٰذا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اپنے قرآن کے منجانب اللہ ہونے میں شک نہیں ہونا چاہیے. اور ہم نے کتاب موسیٰ کو بنی اسرائیل کے لیے ہدایت قرار دیا ہے. وَجَعَلْنَا مِنْهُمْ أَئِمَّةً يَهْدُونَ بِأَمْرِنَا لَمَّا صَبَرُوا وَكَانُوا بِآيَاتِنَا يُوقِنُونَ. اور ہم نے ان میں سے کچھ لوگوں کو امام اور پیشوا قرار دیا ہے جو ہمارے امر سے لوگوں کی ہدایت کرتے ہیں، اس لیے کہ انہوں نے صبر کیا ہے اور ہماری آیتوں پر یقین رکھتے تھے. مختصر تفسیر: اللہ نے بنی اسرائیل میں جناب موسیٰ علیہ السلام اور جناب عیسیٰ علیہ السلام جیسے بہت سے افراد کو نبی، امام اور قائد و رہبر قرار دے دیا، لیکن ان کے منصب کی وضاحت کرتے ہوئے دو باتوں کا حوالہ دیا. ایک یہ کہ ان کے پاس قوت صبر تھی، اور دوسرے یہ کہ وہ یقین اور ایمان رکھنے والے تھے. ظاہر ہے کسی بھی امت کی قیادت کے لیے ان دونوں باتوں کا ہونا بے حد ضروری ہے، اور ان کے بغیر قیادت کا کوئی تصور ہی نہیں ہو سکتا. قائد کے لیے ضروری ہے کہ داخلی اعتبار سے ان تمام حقائق پر ایمان رکھتا ہو جن کی دعوت دے رہا ہے اور جن پر تکیہ کر رہا ہے، ورنہ خود ہی رسالت میں شک ہوگا اور وہ کلمہ شہادتین کی دعوت کس طرح دے گا، یا جسے خود ہی اپنے مذہب کی حقانیت کا یقین نہ ہوگا وہ دوسروں کے دل میں کس طرح اپنے مذہب کو پیوست کر سکے گا. عملی اعتبار سے اسے مکمل قوت برداشت کا حامل ہونا چاہیے کہ تبلیغ کا راستہ کانٹوں کا راستہ ہے، یہ پھولوں کی سیج نہیں ہے. انسان میں قوت برداشت نہیں ہوگی تو جھگڑا بھی کر سکتا ہے اور کام کو بھی ترک کر سکتا ہے، اور قوم میں نت نئے ہنگامے بھی کھڑا کر سکتا ہے، اور ایسا آدمی ہدایت امت کے قابل نہیں ہے. ہدایت ایک صبر و سکون کا عمل ہے، اس میں جذباتیت اور خواہش پرستی کی گنجائش نہیں ہے. ان ربك هو يفصل بينهم يوم القيامه فيما كانوا فيه يختلفون. بے شک آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا پروردگار ان کے درمیان روز قیامت ان تمام باتوں کا فیصلہ کر دے گا جن میں یہ آپس میں اختلاف رکھتے تھے. اولم يهد لهم كم اهلكنا من قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم ان في ذلك لآيات افلا يسمعون. تو کیا ان کی ہدایت کے لیے یہ کافی نہیں ہے کہ ہم نے ان سے پہلے بہت سی قوموں کو ہلاک کر دیا ہے جن کی بستیوں میں یہ چل پھر رہے ہیں، اور اس میں ہماری بہت سی نشانیاں ہیں، تو کیا یہ سنتے نہیں ہیں؟ اولم يروا اننا نسوق الماء الى الارض الجرز فنخرج به زرعا تاكل منه انعامهم وانفسهم افلا يبصرون. کیا ان لوگوں نے یہ نہیں دیکھا ہے کہ ہم پانی کو چٹیل میدان کی طرف بہا لے جاتے ہیں اور اس کے ذریعے زراعت پیدا کرتے ہیں جسے یہ خود بھی کھاتے ہیں اور ان کے جانور بھی کھاتے ہیں، تو کیا یہ دیکھتے نہیں ہیں؟
ويقولون متى هذا الفتح إن كنتم صادقين. اور یہ لوگ کہتے ہیں کہ آخر وہ فتح کا دن کب آئے گا اگر آپ لوگ سچے ہیں. قل يوم الفتح لا ينفع الذين كفروا ايمانهم ولا هم ينظرون. تو کہہ دیجئے کہ فتح کے دن پھر کفر اختیار کرنے والوں کا ایمان کام نہیں آئے گا اور نہ انہیں مہلت دی جائے گی. فأعرض عنهم وانتظر إنهم منتظرون. لہذا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان سے کنارہ کش رہیں اور وقت کا انتظار کریں کہ یہ بھی انتظار کرنے والے ہیں. قرآن مجید کا 33 سورہ سورہ احزاب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع نام سے اللہ کے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے. یا ایھا النبی اتق اللہ ولا تطع الكافرین والمنافقین ان اللہ کان علیما حکیما. اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خدا سے ڈرتے رہیے اور خبردار کافروں اور منافقوں کی اطاعت نہ کیجیے گا، یقیناً اللہ ہر شے کا جاننے والا اور صاحب حکمت ہے. واتبع ما يوحى إليك من ربك إن الله كان بما تعملون خبيرا. اور جو کچھ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پروردگار کی طرف سے وحی کی جاتی ہے اسی کا اتباع کرتے رہیں کہ اللہ تم لوگوں کے اعمال سے خوب باخبر ہے. وتوکل علی اللہ وکفا باللہ وکیلا. اور اپنے خدا پر اعتماد کیجئے کہ وہ نگرانی کے لیے بہت کافی ہے. ما جعل اللہ لرجل من قلبین فی جوفه وما جعل ازواجكم اللائی تظاہرون منہن امہاتکم وما جعل ادعیاءکم ابناءکم ذلكم قولكم بأفواهكم والله يقول الحق وهو يهدي السبيل. اور اللہ نے کسی مرد کے سینے میں دو دل نہیں قرار دیے ہیں اور تمہاری وہ بیویاں جن سے تم ظہار کرتے ہو انہیں تمہاری واقعی ماں نہیں قرار دیا ہے اور نہ تمہاری منہ بولی اولاد کو اولاد قرار دیا ہے. یہ سب تمہاری زبانی باتیں ہیں اور اللہ تو صرف حق کی بات کہتا ہے اور سیدھے راستے کی طرف ہدایت کرتا ہے. مختصر تفسیر. دنیا کی تمام مکاریوں اور سیاسی چالوں کا واحد جواب یہ آیہ کریمہ ہے کہ اللہ نے کسی مرد یا عورت کے پہلو میں دو دل نہیں بنائے ہیں کہ ایک سے مذہب اختیار کرے اور ایک سے مذہب کے خلاف سیاسی اور دنیا داری کے نظریات اپنائے، یا ایک دل میں ایک مذہب کو قبول کرے اور دوسرے دل سے دوسرے مذہب کو اختیار کر لے، یا ایک دل سے دنیا داری کا کام انجام دے اور دوسرے دل سے دینداری کا کاروبار کرتا رہے. یہ قرآن کریم کا فیصلہ واضح ہے کہ انسان دو متضاد خیالات کا حامل نہیں ہو سکتا، اسے ایک ہی راستہ اختیار کرنا ہوگا. ایک شخص نے امیر المؤمنین علیہ السلام سے عرض کی کہ میں آپ کو بھی دوست رکھتا ہوں اور معاویہ کو بھی، تو آپ نے فرمایا کہ تو کانا ہے، یا بالکل اندھا ہو جا یا مکمل طور سے بینائی اختیار کر لے اور پورے طور سے مجھ سے محبت کر، کہ میری محبت جزو ایمان ہے. محبت امام علیہ السلام کا دعویٰ کرنے کے بعد احکام امام علیہ السلام سے انحراف کرنے والے یا حق امام کے کھا جانے والے در حقیقت اسی کانے پن کا شکار ہیں اور انہیں مکمل بینائی نصیب نہیں ہوئی ہے. ادعوهم لآبائهم هو اقسط عند اللہ فَإِن لَمْ تَعْلَمُوا آبَاءَهُمْ فَإِخْوَانُكُمْ فِي الدِّينِ وَمَوَالِيكُمْ
وليس عليكم جناح فيما أخطأتم به ولكن ما تعمدت قلوبكم وكان الله غفورا رحيما. ان بچوں کو ان کے باپ کے نام سے پکارو کہ یہی خدا کی نظر میں انصاف سے قریب تر ہے, اور اگر ان کے باپ کو نہیں جانتے ہو تو یہ دین میں تمہارے بھائی اور دوست ہیں, اور تمہارے لیے اس بات میں کوئی حرج نہیں ہے جو تم سے غلطی ہو گئی ہے, البتہ تم اس بات کے ضرور ذمہ دار ہو جو تمہارے دلوں نے قصدن انجام دی ہے, اور اللہ بہت بخشنے والا اور مہربان ہے. النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله من المؤمنين والمهاجرين إلا أن تفعلوا إلى أوليائكم معروفا كان ذلك في الكتاب مسطورا. بے شک نبی تمام مومنین سے ان کے نفس کی بنسبت زیادہ اولا ہے, اور ان کی بیویاں ان سب کی مائیں ہیں, اور مومنین و مہاجرین میں سے قرابت دار ایک دوسرے سے زیادہ اولیت اور قربت رکھتے ہیں, مگر یہ کہ تم اپنے دوستوں کے ساتھ نیک برتاؤ کرنا چاہو تو کوئی بات نہیں ہے, یہ بات کتاب خدا میں لکھی ہوئی موجود ہے. مختصر تفسیر. واضح سی بات ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا احترام رسالت کے اعتبار سے ہوتا ہے کہ وہ ساری قوم کا حاکم اور صاحب اختیار ہے, اور ہر قوم کا فرض ہے کہ خدائے متعال کی عبادت کے ساتھ ساتھ اس کی اطاعت کرے. ازواج رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بھی احترام زوجائیت کی بنا پر ہے کہ ان سے کسی دوسرے کا عقد کرنا حرام ہے, چاہے رسول اکرم زندہ رہیں یا انتقال ہو جائے. اس کے علاوہ باقی معاملات میں ازواج رسول کے احکام دیگر تمام عورتوں کی مانند ہیں, اور انہیں کوئی خصوصی امتیاز حاصل نہیں ہے. وَإِذْ أَخَذْنَا مِنَ النَّبِيِّينَ مِيثَاقَهُمْ وَمِنْكَ وَمِنْ نُوحٍ وَإِبْرَاهِيمَ وَمُوسَى وَعِيسَى بْنِ مَرْيَمَ وَأَخَذْنَا مِنْهُمْ مِيثَاقًا غَلِيظًا. اور اس وقت کو یاد کیجئے جب ہم نے تمام انبیاء سے اور بالخصوص آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اور نوح, ابراہیم, موسیٰ اور عیسیٰ بن مریم سے عہد لیا, اور سب سے بہت سخت قسم کا عہد کیا. لِيَسْأَلَ الصَّادِقِينَ عَن صِدْقِهِمْ وَأَعَدَّ لِلْكَافِرِينَ عَذَابًا أَلِيمًا, تاکہ صادقین سے ان کی صداقت تبلیغ کے بارے میں سوال کیا جائے, اور خدا نے کافروں کے لیے بڑا دردناک عذاب مہیا کر رکھا ہے. يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ جاءتكم جنود فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها وكان الله بما تعملون بصيرا. ایمان والو, اس وقت اللہ کی نعمت کو یاد کرو جب کفر کے لشکر تمہارے سامنے آ گئے, اور ہم نے ان کے خلاف تمہاری مدد کے لیے تیز ہوا اور ایسے لشکر بھیج دیے جن کو تم نے دیکھا بھی نہیں تھا, اور اللہ تمہارے اعمال کو خوب دیکھنے والا تھا. مختصر تفسیر. یہاں سے آیت نمبر 27 تک جنگ احزاب کا تذکرہ ہے, جسے جنگ قندق بھی کہا جاتا ہے. اس جنگ کا خلاصہ یہ ہے کہ یہودیوں نے مشرکین کو تیار کر کے ایک لشکر جرار تیار کر دیا, اور 15,000 افراد نے مل کر مدینے پر حملہ کر دیا. ادھر بنی قریظہ, جن سے رسول اکرم کا معاہدہ تھا کہ کسی بھی حملہ آور سے مقابلہ کرنے میں آپ کا ساتھ دیں گے اور مشترکہ طور پر دفاع کریں گے, انہوں نے عہد کو توڑنے کا اعلان کر دیا
اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بہت سمجھایا اور حجت تمام کی، لیکن وہ اپنی عہد شکنی پر قائم رہے اور آخر کار مدینے کا محاصرہ ہو گیا۔ 27 دن تک محاصرہ برقرار رہا اور تیر اندازی کا سلسلہ جاری رہا۔ آخر عمرو بن عبد ود نے حملہ کرنے کا ارادہ کیا۔ ادھر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مدینے کی حفاظت کے لیے حضرت سلمان فارسی کے مشورے سے قندق کھودنے کا حکم دے دیا، جس کے کھودنے میں ایک پتھر برآمد ہو گیا، جس کو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خود توڑنا چاہا تو تین مرتبہ چنگاریاں برآمد ہوئیں، اور آپ نے فرمایا کہ یہ روشن علامت ہے کہ کسرہ کے شہر اور قیصر کے قصر اور سنا کے محل سب فتح ہو جائیں گے۔ جس کی بنا پر جب ہر طرف محاصرہ ہو گیا تو منافقین اور ضعیف العقیدہ افراد نے رسول اکرم کو دھوکہ دینے کا پروپیگنڈا شروع کر دیا اور کہنے لگے کہ انہوں نے صرف فریب دیا ہے اور کوئی محل فتح ہونے والا نہیں ہے، وہ تو قدرت کا کرم تھا کہ عمرو مقابلے پر آیا تو حضرت علی علیہ السلام نے ایک ہی وار میں اس کا کام تمام کر دیا اور لشکر کفر نے فرار اختیار کر لیا اور مسلمانوں کی عزت رہ گئی، اور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی صداقت بیان منظر عام پر آ گئی اور اس کا بھرم باقی رہ گیا۔ اذ جاؤکم من فوقکم ومن اسفل منکم واذ زاغت الابصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون باللہ الظنونا۔ اس وقت جب کفار تمہارے اوپر کی طرف سے اور نیچے کی سمت سے آ گئے اور دہشت سے نگاہیں خیرہ کرنے لگیں اور کلیجے منہ کو آنے لگے اور تم خدا کے بارے میں طرح طرح کے خیالات میں مبتلا ہو گئے۔ هُنَالِكَ ابْتُلِيَ الْمُؤْمِنُونَ وَزُلْزِلُوا زِلْزَالًا شَدِيدًا۔ اس وقت مومنین کا باقاعدہ امتحان لیا گیا اور انہیں شدید قسم کے جھٹکے دیے گئے۔ وَإِذْ يَقُولُ الْمُنَافِقُونَ وَالَّذِينَ فِي قُلُوبِهِم مَّرَضٌ مَّا وَعَدَنَا اللَّهُ وَرَسُولُهُ إِلَّا غُرُورًا۔ اور جب منافقین اور جن کے دلوں میں مرض تھا یہ کہہ رہے تھے کہ خدا اور رسول نے ہم سے صرف دھوکہ دینے والا وعدہ کیا ہے۔ وَإِذْ قَالَتْ طَائِفَةٌ مِّنْهُمْ يَا أَهْلَ يَثْرِبَ لَا مُقَامَ لَكُمْ فَارْجِعُوا وَيَسْتَأْذِنُ فَرِيقٌ مِّنْهُمُ النَّبِيَّ يَقُولُونَ إِنَّ بُيُوتَنَا عَوْرَةٌ وَمَا هِيَ بِعَوْرَةٍ إِن يُرِيدُونَ إِلَّا فِرَارًا۔ اور جب ان کے ایک گروہ نے کہہ دیا کہ مدینہ والو اب یہاں ٹھکانہ نہیں ہے لہذا واپس بھاگ چلو، اور ان میں سے ایک گروہ نبی سے اجازت مانگ رہا تھا کہ ہمارے گھر خالی پڑے ہوئے ہیں، حالانکہ وہ گھر خالی نہیں تھے بلکہ یہ لوگ صرف بھاگنے کا ارادہ کر رہے تھے۔ وَلَوْ دُخِلَتْ عَلَيْهِمْ مِنْ أَقْطَارِهَا ثُمَّ سُئِلُوا الْفِتْنَةَ لَآتَوْهَا وَمَا تَلَبَّثُوا بِهَا إِلَّا يَسِيرًا۔ حالانکہ اگر ان پر چاروں طرف سے لشکر داخل کر دیے جاتے اور پھر ان سے فتنے کا سوال کیا جاتا تو فوراً حاضر ہو جاتے اور تھوڑی دیر سے زیادہ نہ ٹھہرتے۔ وَلَقَدْ كَانُوا عَاهَدُوا اللَّهَ مِن قَبْلُ لَا يُوَلُّونَ الْأَدْبَارَ وَكَانَ عَهْدُ اللَّهِ مَسْئُولًا۔ اور ان لوگوں نے اللہ سے یقینی عہد کیا تھا کہ ہرگز پیٹھ نہیں پھرائیں گے اور اللہ کے عہد کے بارے میں بہرحال سوال کیا جائے گا۔ قُل لَن يَنفَعَكُمُ الْفِرَارُ إِن فَرَرْتُم مِّنَ الْمَوْتِ أَوِ الْقَتْلِ وَإِذًا لَّا تُمَتَّعُونَ إِلَّا قَلِيلًا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہہ دیجئے کہ اگر تم قتل یا موت کے خوف سے بھاگنا بھی چاہو تو فرار کام آنے والا نہیں ہے، اور دنیا میں تھوڑا ہی آرام کر سکو گے۔ مختصر تفسیر۔ اس مقام پر منافقین کے تین طرح کے اعمال کا ذکر کیا گیا ہے،
جو عالمی انسانیت کے دائمی کردار کی حیثیت رکھتے ہیں اور ہر دور میں اس طرح کے افراد بہر حال پائے جاتے ہیں. نمبر ایک، وہ افراد جو فرار کو وسیلہ حیات سمجھتے ہیں اور ان کا خیال ہے کہ میدان جنگ سے بھاگ جائیں گے تو زندہ رہ جائیں گے، جبکہ اس کا کوئی امکان نہیں ہے. امیر المؤمنین علیہ السلام کا ارشاد گرامی ہے کہ تلوار کے ہزار زخم میرے لیے بستر پر مر جانے سے زیادہ آسان ہیں. نمبر دو، وہ افراد جو بزدل ہوتے ہیں اور دوسروں کو بھی بزدل بنا دینا چاہتے ہیں، جیسا کہ جنگ قندق کے موقع پر حضرت عمر نے مظاہرہ کیا تھا کہ عمر بن عبد ود کے فضائل بیان کرنا شروع کر دیے اور مسلمانوں کے حوصلے پست کر دیے. ظاہر ہے کہ یہ انداز آج بھی باقی ہے اور مسلمان حکام عوام کی حوصلہ افزائی کرنے کے بجائے بڑی طاقتوں کی عظمت اور طاقت کے قصیدے پڑھ کر ان کی حوصلہ شکنی کرتے رہتے ہیں. نمبر تین، وہ چرب زبان افراد جو کام کے وقت غائب ہو جاتے ہیں اور بعد میں ایسی ایسی تقریریں کرتے ہیں جیسے سارا کام انہوں ہی نے انجام دیا ہے. جنگ کا موقع آ جائے تو ان پر موت کی سی بے ہوشی طاری ہو جاتی ہے، اور مال غنیمت کی تقسیم کا وقت آ جائے تو سب سے زیادہ حصے کے طلبگار ہو جاتے ہیں. قل من ذا الذي يعصمكم من الله ان اراد بكم سوءا او اراد بكم رحمه ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا. کہہ دیجئے کہ اگر خدا برائی کا ارادہ کر لے یا بھلائی ہی کرنا چاہے تو تمہیں اس سے کون بچا سکتا ہے، اور یہ لوگ اس کے علاوہ نہ کوئی سرپرست پا سکتے ہیں اور نہ مددگار. قد يعلم الله المعوقين منكم والقائلين لإخوانهم هلم إلينا ولا يأتون البأس إلا قليلا. خدا ان لوگوں کو بھی خوب جانتا ہے جو جنگ سے روکنے والے ہیں اور اپنے بھائیوں سے یہ کہنے والے ہیں کہ ہماری طرف آ جاؤ، اور یہ خود میدان جنگ میں بہت کم آتے ہیں. اشحتن علیکم فاذا جاء الخوف رأيتهم ينظرون الیک تدور اعینهم کالذی یغشا علیہ من الموت فإذا ذهب الخوف سلقوكم بألسنة حداد أشحة على الخير أولئك لم يؤمنوا فأحبط الله أعمالهم وكان ذلك على الله يسيرا. یہ تم سے جان چراتے ہیں، اور جب خوف سامنے آ جائے گا تو آپ دیکھیں گے کہ آپ کی طرف اس طرح دیکھیں گے جیسے ان کی آنکھیں یوں پھر رہی ہیں جیسے موت کی غشی تاری ہو، اور جب خوف چلا جائے گا تو آپ پر تیز تر زبانوں کے ساتھ حملہ کریں گے اور انہیں مال غنیمت کی حرص ہوگی. یہ لوگ شروع ہی سے ایمان نہیں لائے ہیں، لہذا خدا نے ان کے اعمال کو برباد کر دیا ہے، اور خدا کے لیے یہ کام بڑا آسان ہے. يحسبون الأحزاب لم يذهبوا وإن يأتي الأحزاب يودوا لو أنهم بادون في الأعراب يسألون عن أنبائكم ولو كانوا فيكم ما قاتلوا إلا قليلا. یہ لوگ ابھی تک اس خیال میں ہیں کہ کفار کے لشکر گئے نہیں ہیں، اور اگر دوبارہ لشکر آ جائیں تو یہ یہی چاہیں گے کہ اے کاش دیہاتیوں کے ساتھ صحراؤں میں آباد ہو گئے ہوتے اور وہاں سے تمہاری خبریں دریافت کرتے رہتے، اور اگر تمہارے ساتھ رہتے بھی تو بہت کم ہی جہاد کرتے. لقد كان لكم في رسول الله اسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. مسلمانوں، تم میں سے اس کے لیے رسول کی زندگی میں بہترین نمونہ عمل ہے جو شخص بھی اللہ اور آخرت سے امیدیں وابستہ کیے ہوئے ہے اور اللہ کو بہت زیادہ یاد کرتا ہے.
ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما. اور صاحبان ایمان کا یہ عالم ہے کہ جب انہوں نے کفر کے لشکروں کو دیکھا تو پکار اٹھے, یہ وہی بات ہے جس کا خدا اور رسول نے وعدہ کیا تھا, اور خدا اور رسول کا وعدہ بالکل سچا ہے, اور اس ہجوم نے ان کے ایمان اور جذبہ تسلیم میں مزید اضافہ ہی کر دیا. من المؤمنین رجال صدقوا ما عاهدوا الله علیہ فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. مومنین میں ایسے بھی مرد میدان ہیں جنہوں نے اللہ سے کیے وعدے کو سچ کر دکھایا ہے, ان میں بعض اپنا وقت پورا کر چکے ہیں اور بعض اپنے وقت کا انتظار کر رہے ہیں, اور ان لوگوں نے اپنی بات میں کوئی تبدیلی نہیں پیدا کی ہے. ليجزي الله الصادقين بصدقهم ويعذب المنافقين إن شاء أو يتوب عليهم إن الله كان غفورا رحيما. تاکہ خدا صادقین کو ان کی صداقت کا بدلہ دے اور منافقین کو چاہے تو ان پر عذاب نازل کرے یا ان کی توبہ قبول کر لے, کہ اللہ یقیناً بہت بخشنے والا اور مہربان ہے. ورد اللہ الذین کفروا بغیظہم لم ینالوا خیرا وکف اللہ المؤمنین القتال وکان اللہ قویا عزیزا. اور خدا نے کفار کو ان کے غصے سمیت واپس کر دیا کہ وہ کوئی فائدہ حاصل نہ کر سکے, اور اللہ نے مومنین کو جنگ سے بچا لیا, اور اللہ بڑی قوت والا اور صاحب عزت ہے. مختصر تفسیر. مستدرک حاکم میں یہ روایت موجود ہے کہ اللہ نے مومنین کو علی علیہ السلام کے ذریعے جنگ سے بچا لیا, اور حضرت علی علیہ السلام ہی کی ایک ضربت ثقلین کی عبادت سے افضل ہے. وَأَنزَلَ الَّذِينَ ظَاهَرُوهُم مِّنْ أَهْلِ الْكِتَابِ مِن صَيَاصِيهِمْ وَقَذَفَ فِي قُلُوبِهِمُ الرُّعْبَ فَرِيقًا تَقْتُلُونَ وَتَأْسِرُونَ فَرِيقًا. اور اس نے کفار کی پشت پناہی کرنے والے اہل کتاب کو ان کے قلعوں سے نیچے اتار دیا, اور ان کے دلوں میں ایسا رعب ڈال دیا کہ تم ان میں سے کچھ کو قتل کر رہے تھے اور کچھ کو قیدی بنا رہے تھے. مختصر تفسیر. اس مقام پر اکثر یہ سوال اٹھایا جاتا ہے کہ پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہودیوں کے ساتھ جو برتاؤ کیا ہے وہ ایک طرح کا غیر انسانی برتاؤ ہے اور ایسی شخصیت کے شایع نشان نہیں ہے, لیکن اس کا واضح سا جواب یہ ہے کہ اولاً تو یہ یہودیوں کی عہد شکنی کی سزا ہے کہ انہوں نے معاہدہ کر کے عین وقت پر دھوکہ دیا, اور دھوکہ دینے والا کسی رعایت کا حقدار نہیں ہوتا ہے, اور دوسری بات یہ ہے کہ اگر ان لوگوں نے اپنے آپ کو پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے رحم و کرم پر چھوڑ دیا ہوتا تو شاید اس طرح کا برتاؤ نہ کیا جاتا, لیکن یہ ان کی شقاوت اور بدبختی تھی کہ انہوں نے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فیصلے کو برداشت نہیں کیا اور سعد بن معاذ کو حکم بنا لیا, تو ظاہر ہے کہ جو فیصلہ ہوگا وہ ان کا اپنا فیصلہ ہوگا, اس کی کوئی ذمہ داری اسلام پر نہ ہوگی. تیسری بات یہ ہے کہ سعد کا یہ فیصلہ توریت کی تعلیمات کے عین مطابق تھا, جہاں ایسے افراد کے لیے اس سے بھی سخت سزا کا تذکرہ موجود ہے, اور یہ صراحت ہے کہ سارے مخالفین کو تہے تیغ کر دیا جائے, چاہے وہ مرد ہوں یا عورتیں, بوڑھے ہوں یا بچے, اور اس کے بعد بستی کو آگ لگا دی جائے,
یہ تو سات کی شرافت نفس تھی کہ انہوں نے توریت کی سزا میں تخفیف کر دی، جس کے بعد ایسی صورت میں اسلام پر اعتراض کرنے کا کوئی امکان نہیں ہے۔ وَأَوْرَثَكُمْ أَرْضَهُمْ وَدِيَارَهُمْ وَأَمْوَالَهُمْ وَأَرْضًا لَمْ تَطَعُوهَا وَكَانَ اللَّهُ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرًا۔ اور پھر تمہیں ان کی زمین، ان کے دیار اور ان کے اموال اور زمینوں کا بھی وارث بنا دیا جن میں تم نے قدم بھی نہیں رکھا تھا، اور بے شک اللہ ہر شے پر قادر ہے۔ یا ایھا النبی قل لازواجک ان کنتن تردن الحیاۃ الدنیا وزینتها فتعالین امتعکن واسرحکن سراحا جمیلا۔ پیغمبر، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی بیویوں سے کہہ دیجئے کہ اگر تم لوگ زندگانی دنیا اور اس کی زینت کی طلبگار ہو تو آؤ، میں تمہیں متاع دنیا دے کر خوبصورتی کے ساتھ رخصت کر دوں۔ وَإِن كُنتُنَّ تُرِدْنَ اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَالدَّارَ الْآخِرَةَ فَإِنَّ اللَّهَ أَعَدَّ لِلْمُحْسِنَاتِ مِنْكُنَّ أَجْرًا عَظِيمًا۔ اور اگر اللہ اور رسول اور آخرت کی طلبگار ہو تو خدا نے تم میں سے نیک کردار عورتوں کے لیے بہت بڑا اجر فراہم کر رکھا ہے۔ يا نساء النبي من يأت منكن بفاحشة مبينة يضاعف لها العذاب ضعفين وكان ذلك على الله يسيرا۔ اے زنان پیغمبر، جو بھی تم میں سے کھلی ہوئی برائی کا ارتکاب کرے گی اس کا عذاب بھی دوہرا کر دیا جائے گا، اور یہ بات خدا کے لیے بہت آسان ہے۔